والنكاح للوطي دون العقد أن يكون النكاح المذكور في قوله تعالى ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء محمولا على الوطي دون العقد فيشمل الوطي الحلال والحرام والبطي بملك اليمين أيضا گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ حقیقی معنی جو ہے اپنے مسمی سے کبھی بھی ساقط نہیں ہوتا جبکہ مجاز کیا ہے ساقط ہو جاتا ہے یعنی حقیقی معنی کی اسے نفی کرنا صحیح نہیں ہے جبکہ مجازی معنی کی نفی کرنا بھی صحیح ہے بھائی اور پھر ایک ضابطہ پڑھا تھا کہ جب تک مجاز حقیقت پر عمل ممکن ہو اس وقت تک مجاز ساقط ہوگا مجاز کی طرف نہیں جائیں گے بھائی مجاز کی طرف کس وقت جائیں گے جب حقیقی معنی پر عمل ممکن نہ ہو جی چنانچہ اسی وجہ سے ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے قول ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان یہ محمول ہے کس پر ما ينعقد پر اور وہ صرف کس کو شامل ہے یمین منعقدہ کو شامل ہے تو یہاں عزم کے معنی میں نہیں لیں گے کیونکہ اس کا مجازی معنی ہے اسی طرح دوسرا مسئلہ ہم نے شروع کیا تھا گزشتہ سبق میں کہ والنکاح للوطی دون العقد کہ نکاح جو ہے وطی پر محمول ہوگا نہ کہ عقد پر وطی پر محمول ہوگا جی میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ نکاح جو ہے یہ وطی کے معنی میں بھی استعمال ہے اور عقد کے معنی میں بھی لیکن وطی اس کا کیا ہے لغوی کیا ہے معنی موضوع لہو ہے اور عقد کیا ہے اس کون سا معنی ہے اس کا معنی غیر موضوع لہو یعنی مجازی معنی ہے جی تو کہتے ہیں وہ نکاح للوطی دون العقد اور نکاح وطی پر محمول ہوگا نہ کہ عقد پر ای یکون النکاح المذکور فی قوله تعالی یعنی نکاح جو وہ نکاح جو مذکور ہے اللہ تعالی کے اس قول میں ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء اور تم نکاح نہ کرو ان عورتوں سے جن سے نکاح کیا تمہارے آبا نے محمولا علی الوطی یہ جو نکاح آیا اس آیت کے اندر یہ محمول ہے وطی پر دون العقد نہ کہ عقد پر فیشمل دیکھیے یہاں اس کی وجہ سے حرمت آ رہی ہے بھائی ولا تنکحو نکاح نہ کرو تو امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہاں نکاح عقد کے معنی میں ہے جو اس کا مشہور معنی ہے اور اس صورت میں صرف وہ عورتیں انسان پر حلال ہوں گی حرام ہوں گی صرف وہ عورتیں حرام ہوں گی جن کے ساتھ اس کے آبا نے نکاح کیا ہو گئی باپ دادا وغیرہ نے جن کے ساتھ کیا کیا ہو نکاح کیا ہو وہ حرام ہو جائیں گی بھائی جبکہ ہمارے نزدیک یہاں نکاح کا لفظ محمول ہوگا وطی پر یعنی جس کے ساتھ صحبت کی ہو لہذا اس صورت میں عموم آئے گا بھائی اب چاہے وہ وطی حلال طریقے سے ہو حرام طریقے سے ہو یا ملک یمین کے طریقے سے ہو تینوں صورتوں میں کیا آ جائے گی حرمت آ جائے گی بھائی تو کہتے فیشمل الوطی الحلال والحرام والوطی بملک الیمین ایضا پس یہ شامل ہوگا حلال وطی کو بھی حرام کو بھی اور ملک یمین کی وجہ سے جو وطی ہے یعنی باندی کے ساتھ لئن نکاح فی الاصل الضم اس لیے کیونکہ نکاح اصل کے اندر نکاح کا کیا معنی ہے ضم یعنی ملانا وَهُوَ إِنَّمَا يَكُونُ بِالْوَطِي اور یہ وطی یعنی صحبت کے ذریعے ہی ہوگا ملانا وَالْعَقْدُ إِنَّمَا سُمِّيَ نِكَاحًا لِأَنَّهُ سَبَبُ الزَّمِّ اور عقد کو کیا کہتے ہیں اس کو نکاح اس لیے کہتے ہیں لِأَنَّهُ سَبَبُ الزَّمِّ وہ اس ملانے کا سبب ہے فَمِنْ حَيْثُ اللُّغَتِ پس لغت کی حیثیت سے یعنی عربی زبان کی حیثیت سے حقیقت النکاح الوطی حقیقت کیا ہے نکاح کی وہ وطی صحبت کرنا والعقد مجاز اور عقد کیا ہے عقد مجاز ہے
وَمِنْ حَيْثُ الشَّرْعِ بِالْعَقْسِ، اور شریعت کی اعتبار سے وہ معاملہ برعکس ہے، یعنی اصطلاح شریعت کے اندر نکاح عقد کے اندر حقیقت ہے اور وتی کے اندر مجاز ہے. جی فالشافعی رحم اللہ حمل النکاح ہا ہنا علی معناہ المتعارف فلا یثبت حرمۃ المصاہرۃ بالزنا. پس امام شافعی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ نے محمول کیا نکاح کو یہاں پر اس کے مشہور معنی پر، پس ان کے نزدیک ثابت نہیں ہوگی حرمت مصاہرت زنا کی وجہ سے. ان کے نزدیک بھائی زنا کی وجہ سے حرمت مصاہرت ثابت، کیونکہ یہاں نکاح کا لفظ آیا ان سے نکاح نہ کرو جن سے تمہارے آبا نے کیا کیا تھا، نکاح کیا تھا. تو معلوم ہوا جن سے عقد کیا تھا صرف وہ کیا ہوئے، وہ عورتیں انسان پر حرام ہو گئیں بھائی. تو اگر حرام وتی کی ہے اس کی وجہ سے حرمت مصاہرت نہیں آئے گی ان کے نزدیک. وَنَحْنُ نَحْمِلُهُ عَلَى حَقِيقَتِهِ اللُّغْوِيَّةِ، اور ہم اس کو محمول کرتے ہیں کس پر، حقیقت لغویہ پر. فَتَثْبُتُ حُرْمَةُ الْمُصَاهَرَةِ بِالزِّنَا، پر ثابت ہوگی حرمت مصاہرت زنا کی وجہ سے بھی. بات سمجھ میں آگئی بھئی، مسئلہ سمجھ میں آگیا، آسان سا مسئلہ ہے بھئی کہ عربی زبان کے اندر نکاح کا لفظ وتی کے اندر حقیقت ہے اور نکاح کے اندر مجاز ہے، عقد کے اندر مجاز ہے بھائی. جبکہ شارح نے آپ کو یہ بھی بتلایا کہ شریعت کے اعتبار سے اصطلاح شریعت میں عقد کیا ہے، معنی حقیقی، اور وتی کیا ہے، معنی مجازی بھائی. اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی، جب شریعت کے اعتبار سے آپ خود کہہ رہے ہیں کہ عقد کیا ہے، اس کا معنی حقیقی ہے، تو اس پر کیوں نہیں محمول کرتے، لغت پر کیوں محمول کرتے ہیں بھائی لغت کے اعتبار سے؟ تو جواب یہ مولانا کہ یہ مقام ہے حرمت کا، تو احتیاط ہمارے مذہب میں ہے بھائی. سمجھ میں آیا کہ اس صورت میں جہاں حرام وتی کی صورت میں بھی کیا آ جاتی ہے، حرمت، مل کے یمین کی وجہ سے جو وتی ہے اس کی وجہ سے بھی کیا آ جاتی ہے، حرمت، جبکہ ان کے نزدیک اس مقام پر حرمت نہیں آتی. تو یہ مقام ہے حرمت کا، تو احتیاط ہمارے مذہب میں ہے. ہاں اس پر ایک اشکالات ہے، ان کے مذہب میں بھی من وجہ عموم ہے بھائی کہ ان کے نزدیک اس آیت سے وہ عورتیں جن سے آبا نے نکاح تو کیا، عقد تو کیا، صحبت نہیں کی، وہ بھی حرام ہو گئیں. بات سمجھ میں آئی؟ جبکہ ہمارے نزدیک ہم نے تو کیا معنی کیا، وتی کے، صحبت کے، تو جن سے صرف عقد کیا ہے اور صحبت نہیں کی وہ حرام نہیں. لیکن یاد رکھیے پھر بھی وہ عورتیں جن کے ساتھ صرف عقد کیا ہو وہ بھی ہمارے نزدیک حرام ہیں. ہاں وہ اس آیت سے ثابت نہیں ہوں گی، وہ اجماع کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ ان کی حرمت اجماع کی وجہ سے ہے بھائی. وَيَسْتَحِيلُ اجْتِمَاعُهُمَا مُرَادَيْنِ بِلَفْظٍ وَاحِدٍ، اور محال ہے یعنی جائز نہیں ہے اجتماعہما، ان دونوں کا اجتماع یعنی حقیقت اور مجاز کا، مرادین اس حال یعنی حقیقی معنی اور مجازی معنی کا اجتماع محال ہے، مرادین اس حال میں کہ دونوں مراد ہوں، بلفظ واحد ایک ہی لفظ سے. یہ ہمارا دوسرا بڑا ضابطہ ہے مولانا کہ ایک لفظ سے ایک وقت کے اندر یا تو معنی حقیقی کا ارادہ کیا جائے گا یا معنی مجازی کا ارادہ کیا جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ معنی حقیقی کا بھی ارادہ کیا جائے اور معنی مجازی کا بھی، یعنی معنی موضوع لہو اور معنی غیر موضوع لہو دونوں کا ارادہ درست نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں یہ من تتمت السابقی، یہ سابق کا تتمہ ہے. تتمہ کہتے ہیں مولانا وہ تکمیلہ، جس کی جی ما قبل کی تکمیل ہو اسے تتمہ کہتے ہیں. تو کہتے ہیں یہ ما قبل کا تتمہ ہے. ایستحیل اجتماع المعنی الحقیقی والمعنی المجازی حال کونہما مرادین بلفظ واحد،
محال ہے اجتماع معنی حقیقی اور معنی مجازی کا، حال کونی ہما اس حال میں کہ دونوں مراد ہوں، دیکھو بتلا دیا متن میں مرادین، مرادین کا جو لفظ آیا تھا وہ حال واقع ہو رہا ہے ما قبل سے اجتماع ہما کی ضمیر سے بھائی، اس حال میں کہ یہ دونوں معنی مراد ہوں، بلفظ واحد ایک ہی لفظ سے، بِأَن يَكُونَ كُلُّ مِّنْهُمَا مُتَعَلَّقَ الْحُكْمِ بَعِن طور کے ان دونوں میں سے ہر ایک حکم کا متعلق ہو، یعنی حکم ان دونوں سے متعلق ہو، معنی حقیقی سے بھی متعلق ہو اور معنی مجازی سے بھی، یہ نہیں ہو سکتا جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ درست ہے بھائی کہ ایک ہی وقت کے اندر دونوں معنی کا ارادہ کیا جائے، کا ان تقول جیسے کہ آپ کہتے ہیں لا تقتل الاسد وتريد السبع والرجل الشجاع معا بئی، آپ کہتے ہیں لا تقتل الاسد، اسد کو قتل نہ کرو، اور اسد کا ایک ہے لغوی معنی ایک مجازی معنی، لغوی معنی کیا ہے شیر اور مجازی معنی کیا ہے بہادر آدمی، تو اب یہاں پر ہمارے نزدیک یا تو اس کا حقیقی معنی مراد ہوگا یا مجازی، دونوں بیک وقت مراد نہیں ہو سکتے، یہ درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے دونوں کا مراد لینا ایک ہی وقت کے اندر، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں دونوں کا مراد لینا بھی جائز ہے، تو کہتے ہیں جیسے آپ کہتے ہیں لا تقتل الاسد وتريد السبع اور آپ اس درندے کا بھی ارادہ کریں، والرجل الشجاع معا اور بہادر آدمی کا بھی اکٹھے ہی، وان کان اللفظ بالنظر الى هذا الاستعمال مجازا، اگرچہ لفظ اس استعمال کی طرف نظر کرتے ہوئے مجاز ہے، اس استعمال کی طرف نظر کرتے ہوئے لفظ کیا ہے مجاز ہے، دیکھیے بھائی حقیقت کسے کہتے تھے، لفظ کو معنی موضوع لہو میں استعمال کرنا یہ کیا ہے حقیقت، اور اگر لفظ کو استعمال کیا جائے معنی موضوع لہو اور معنی غیر موضوع لہو دونوں کے اندر، دونوں کا ارادہ کیا جائے تو یہ حقیقت ہے، حقیقت تو کیا تھی صرف کس کا ارادہ ہو موضوع لہو کا اور آپ ارادہ کر رہے ہیں دونوں کا ایک ہی وقت کے اندر، تو یہ معنی حقیقی نہیں، جب معنی حقیقت نہیں ہے اس وقت تو یہ کیا کہلائے گا مجاز، بات سمجھ میں آ گئی بھائی، معنی حقیقی حقیقت کسے کہتے تھے، حقیقت اسی لفظ کا نام ہے نا، یہی اسد لفظ، اس سے اگر آپ شیر کا ارادہ کریں تو کیا کہلائے گا یہ لفظ حقیقت، اگر اسی لفظ سے آپ ارادہ کریں بہادر آدمی کا تو یہ لفظ کیا کہلائے گا مجاز، اب اسد اگر شیر کے معنی میں استعمال ہو تو یہ کیا ہے حقیقت، لیکن اگر شیر اور بہادر آدمی دونوں میں استعمال ہو پھر یہ حقیقت تو نہیں، جب حقیقت نہیں تو مجاز ہے، حقیقت تو کیا تھی صرف کس معنی میں ہو صرف موضوع لہو میں استعمال ہو، اور یہ صرف موضوع لہو میں ہے اس وقت، تو حقیقت جب معلوم ہوا یہ حقیقت نہیں، جب حقیقت نہیں تو دوسری کیا صورت تھی پھر مجاز ہی، بات سمجھ میں آ گئی، تو دونوں معنی میں استعمال ہو پھر تو بھی یہ مجاز ہی ہے، تو کہتے ہیں وَإِن كَانَ اللَّفْظُ بِالنَّظَرِ إِلَىٰ هَٰذَا الِاسْتِعْمَالِ مَجَازًا، اگرچہ لفظ جو ہے نظر کرتے ہوئے اس سے استعمال کی طرف مجاز ہے، یعنی معنی حقیقی اور معنی مجازی میں دونوں استعمال، دونوں میں اکٹھا استعمال ہو، وَقَدْ صَحَّحَهُ الشَّافِعِيُّ رَحْمَ اللَّهُ، اور تحقیق تصحیق یہ صحیح قرار دیے اس کو امام شافعی رحمہ اللہ نے، حَيْثُ يُمْكِنُ الْجَمْعُ بَيْنَهُمَا، اس طور پر کہ ممکن ہوں دونوں کے درمیان جمع، یعنی ان دونوں کا جمع کرنا ممکن بھی ہو، مولانا بعض جگہ ممکن ہی نہیں ہوگا تو پھر وہاں بھی وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ یا تو معنی حقیقی مراد ہے یا معنی مجازی، بھائی یہاں آپ دیکھو دونوں جمع ہو سکتے ہیں، کہ اس کے لیے کیا ارادہ کیا جائے شیر کا بھی ارادہ کیا جائے اور بہادر آدمی کا، یعنی دونوں کو قتل نہ کرو تو یہاں ممکن ہے دونوں کو جمع کرنا، کما فی ھذا المثال، جیسے کہ اس مثال میں جمع کرنا ممکن تھا بھائی، بخلاف ما اذا لم یمکن، بخلاف اس کے کہ جب ممکن نہ ہو، کل وجوب والاباحت فی الامر، جیسے کہ وجوب اور اباحت امر کے اندر، بھائی دیکھیے امر کئی معانی کے لیے آتا ہے آپ نے پڑھا ہے بھائی، لیکن اس کا معنی حقیقی کیا ہے کس لیے آئے گا، اس رب کا امر بھائی صیغہ امر کس لیے آئے گا وجوب کے لیے آئے گا، لیکن کبھی کبھار کس لیے آتا ہے اباحت کے لیے آتا ہے،
اب وجوب اور اباحت میں کیا ہے بھائی؟ دونوں ایک ہی وقت میں جمع نہیں ہو سکتے، ممکن یا تو وہ امر کس لیے ہوگا؟ وجوب، یا صرف کس لیے ہوگا؟ اباحت کے لیے. دونوں کے لیے بیوقت وقت ہو یہ نہیں ہو سکتا مولانا، جمع ممکن ہی نہیں ہے یہاں پر. جس کام کا حکم دیا جا رہا ہے یا تو واجب ہوگا یا کیا ہوگا؟ مباح یعنی جائز ہوگا. دونوں بیوقت واجب بھی ہو اور مباح بھی ہو یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ واجب کے اندر ترک کرنے کی گنجائش نہیں ہوتی جبکہ مباح میں ترک کرنے کی گنجائش ہوتی ہے. دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. ولا نزاع فی جواز استعمال اللفظ فی معنی مجازی تكون الحقیقۃ من افرادہ علی سبیل عموم المجاز. کہتے ہیں اور کوئی جھگڑا نہیں ہے لفظ کے استعمال کے جائز ہونے کے اندر، فی معنی مجازی، ایسے معنی مجازی کے اندر. میں نے آپ کو بتلایا تھا نکرہ کے بعد فعل ہے تو عموماً اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت. یہاں دیکھ لیجئے معنن موصوف ہے، مجازی صفت اول ہے، اور تکون الحقیقت یہ کیا ہے؟ یہ بھی صفت ہے اسی کی دوسری. جی ایسا معنی مجازی تکون الحقیقت من افرادی ہی، کہ حقیقت بھی کیا ہو اس کے افراد میں سے ہو. علی سبیل عموم المجازی، عموم مجاز کے طریقے پر، کما سیاتی جیسے کہ انقریب آ جائے گا. بھائی عموم مجاز کی بات گزری ہے یا نہیں گزری؟ کہ لفظ کا کوئی ایسا مجازی معنی مراد لے لیا جائے کہ حقیقت بھی اس کے افراد میں داخل ہو جائے، اس کے تحت داخل ہو جائے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی تو کہتے ہیں اس بات میں کوئی جھگڑا نہیں ہے کہ لفظ کو، اس بات کے جواز میں کوئی جھگڑا نہیں ہے کہ لفظ کو استعمال کیا جائے ایسے معنی مجازی کے اندر کہ حقیقت بھی کیا ہو اس کے افراد میں سے ہو، کہ اس طریقے پر عموم مجاز کے طریقے پر، اس میں کوئی جھگڑا نہیں ہے بھائی، یہ درست ہے. ولا امتناع استعماله في المعنى الحقيقي والمجازي معا بحيث يكون اللفظ متصفا بكونه حقيقة ومجازا معا. اور اس بات کے ممتنع ہونے میں بھی کوئی جھگڑا نہیں ہے، یہ بات ممتنع ہے. کون سی بات؟ کہ اس معنی کے لفظ کو معنی حقیقی اور معنی مجازی میں اکٹھا استعمال کیا جائے اس حیثیت طور پر کہ لفظ متصف ہو حقیقت اور مجاز کے ساتھ اکٹھا ہی بیق وقت. یعنی دیکھو بھائی لفظ کو معنی موضوع لہو میں استعمال کریں تو وہ حقیقت ہے، معنی غیر موضوع لہو میں استعمال کریں تو مجاز ہیں. ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف اس بات میں ہے کہ لفظ کے ذریعے دونوں معنی کا بیق وقت ارادہ کیا جا سکتا ہے یا ارادہ نہیں کیا. ہمارے نزدیک دونوں کا بیق وقت ارادہ کرنا درست نہیں، اور ان کے نزدیک اگر ان دونوں معنی کے درمیان جمع ممکن ہو تو بیق وقت دونوں کا ارادہ بھی. اختلاف سمجھ میں آیا؟ ہاں اس بات میں کوئی جھگڑا نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے کہ ایک ہی لفظ ایک ہی وقت کے اندر حقیقت بھی ہو اور مجاز بھی ہو. ہم بھی کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ واقعی یہ ایک ہی وقت میں لفظ کیا کہلائے، حقیقت بھی کہلائے اور مجاز بھی کہلائے. اختلاف کس چیز میں ہے؟ ارادے کے اندر، ارادہ دونوں کا کیا جا سکتا ہے یا دونوں کا ارادہ. ہاں یہ لفظ جب یہ لفظ حقیقت ہوگا ایک ہی وقت کے اندر، ایک وقت میں حقیقت بھی ہو اور جس وقت حقیقت ہے اسی وقت یہ لفظ مجاز بھی ہے، یہ نہیں ہو سکتا. یا یہ کیا کہلائے گا؟ حقیقت. یا کیا کہلائے گا؟ مجاز کہلائے گا. دونوں ناموں کے ساتھ بیک وقت یہ متصف نہیں ہو سکتا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی کہ نہیں سمجھ میں آئی؟ تو اختلاف کس چیز میں ہے؟ کہ ارادہ دونوں معنی کا کیا جا سکتا ہے یا نہیں. ہاں دونوں کا ارادہ ان کے نزدیک کیا جائے پھر یہ کیا ہے؟ حقیقت ہے مجاز ہے؟ مجاز ہے. اس وقت ان کے نزدیک بھی کیا ہے؟ مجاز ہے. دیکھو ان کے نزدیک تو
لہذا ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف جو ہے، جو ہم کہتے ہیں کہ جمع بین الحقیقتی والمجاز درست نہیں ہے، وہ کس اعتبار سے ہے کہ دونوں معنی کا بیک وقت ارادہ کیا جا سکتا ہے یا ارادہ، ہمارے نزدیک دونوں معنی کا بیک وقت ارادہ جائز نہیں، ان کے نزدیک دونوں معنی کا ارادہ بیک وقت بھی جائز ہے. باقی اس چیز کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے کہ ایک ہی وقت کے اندر لفظ کیا ہو، حقیقت بھی ہو اور ہاں ہمارے نزدیک بھی یہ ممتنع، ان کے نزدیک بھی یہ ممتنع. یہی بات کر رہے ہیں، کہتے ولا فی امتناع استعماله فی المعنی الحقیقی والمجازی معن، اور کوئی جھگڑا نہیں ہے لفظ کو معنی حقیقی اور معنی مجازی کے اندر اکٹھا استعمال کرنے کے ممتنع ہونے کے اندر، کہ یہ ممتنع ہے، اس میں کوئی جھگڑا نہیں. ان کے نزدیک بھی ممتنع اور ہمارے نزدیک بھی، بحیث اس طور پر کہ یکون اللفظ متصفا بکونہ حقیقتا و مجازا معن، کے لفظ جو ہے وہ متصف ہو رہا ہو حقیقت اور مجاز کے ساتھ اکٹھا ہی. بات سمجھ میں بھی آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ وَكَذَا لَا نِزَاعَ فِي جَوَازِ اجْتِمَاعِهِمَا بِحَسَبِ احْتِمَالِ اللَّفْظِ اِيَّاهُمَا، اور اسی طرح کوئی جھگڑا نہیں ہے ان دونوں معانی کے اجتماع کے جائز ہونے میں، بِحَسَبِ احْتِمَالِ اللَّفْظِ، بہین اعتبار کے لفظ ان دونوں معانی کا احتمال رکھتا ہو، اس میں بھی کوئی جھگڑا نہیں ہے. بھائی دیکھیے اوپر آیا تھا لا تقتل الاسد، اب دیکھیے اس کا حقیقی معنی ہے شیر اور مجازی معنی کیا ہے؟ بہادر آدمی. اب یہاں پر بتلائیے مولانا دونوں معنی کا احتمال ہے یا نہیں؟ جی ہے. تو دونوں معنی کا احتمال رکھتا ہو لفظ، اس میں بھی کوئی ممتنع، اس کے جواز میں بھی کوئی جھگڑا نہیں. ہاں احتمال دونوں کا ہے یہاں، لیکن ہمارے نزدیک ارادہ ایک ہی کا ہو سکتا ہے، دونوں کا نہیں، اور ان کے نزدیک دونوں کا ارادہ بھی ہو سکتا ہے بشرطے کہ اجتماع ممکن ہو. تو اس بات میں کوئی جھگڑا نہیں ہے کہ جو لفظ دونوں کا احتمال ہو، لفظ کیا ہو، دونوں کا احتمال دونوں کا رکھتا ہو، اس کے اندر بھی کوئی جھگڑا نہیں ہے، احتمال رکھ سکتا ہے. لیکن پھر آگے استعمال کے بعد ارادہ دونوں کا ہوگا یا نہیں، اس میں اختلاف ہے مولانا. تو استعمال ہونے میں کوئی اختلاف، بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَقَضَى لَا نِزَاعَ فِي جَوَازِ اجْتِمَاعِهِمَا، اور اسی طرح کوئی جھگڑا نہیں ہے ان دونوں معنی کے اجتماع کے جائز ہونے کے اندر، بِحَسَبِ احْتِمَالِ اللَّفْظِ اِيَّاهُمَا، بے اعتبار لفظ کے ان دونوں معنی کا احتمال رکھنے کے اعتبار سے، یعنی یہ ہو سکتا ہے کہ لفظ کیا کر رکھتا ہو، دونوں معنی کا احتمال رکھتا ہو. او بحسب التناول الظاہری بشبہۃ من غیر الارادۃ کما سیاتی، یا یہ کہ لفظ جو ہے ظاہری شمول کے اعتبار سے کہ ان دونوں کا اجتماع جائز ہو مولانا، لفظ کے ظاہری شمول کے، تناول کا معنی شامل ہونا، لفظ کے ظاہری شمول کے اعتبار سے، اس کا عطف ما قبل میں ہے نا، بحسب اجتماعی لفظ پر ہے، اس کو ہٹائیں یہ اس کو وہاں رکھیں. دیکھیے وقضا لا نزاع فی جواز اجتماعہما، اور اسی طرح کوئی جھگڑا نہیں ہے ان دونوں معنی کے اجتماع کے جائز ہونے کے اندر، بحسب التناول الظاہری، یہ ظاہری شمول کے اعتبار سے، بشبہت ان کسی شبے کی وجہ سے، من غیر الارادتی بغیر کسی ارادے کے، کما سیاتی جیسے کہ ان قریب آ جائے گا. بھئی دیکھیے آگے مثال ایک آئے گی، مثال کے اندر کہ مثلا مسلمانوں نے کفار کے قلعے کا محاصرہ کیا، اور محاصرہ کر لیا بھائی، اب ایک کافر نے کہا کہ ہمیں امان دے دو ہمارے ابنا پر، ہمارے ابنا پر، بیٹوں پر. اب دیکھیے بیٹا ایک تو بیٹا ہے، اس کو بھی ابن کہہ دیتے ہیں، ایک بیٹے کا بیٹا ہے اس کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں، ابن کہہ دیتے ہیں.
لیکن بیٹا ہے اس کا حقیقی معنی، اور بیٹے کا بیٹا یعنی پوتا وہ کیا ہے؟ مجازی معنی. اب یہاں پر اس نے کیا کہا؟ کس کو امان دے دو؟ ہمارے بیٹوں کو بھائی امان دے دو. تو یاد رکھیے آگے آپ کو بتلائیں گے کہ اس صورت میں بیٹوں کو بھی امان حاصل ہو جائے گی اور پوتوں کو بھی امان حاصل ہو جائے گی. پھر اشکال ذکر کریں گے، یہ تو جمع بین الحقیقت والمجاز لازم آیا اے احناف آپ کے نزدیک، بھائی بیٹے ہیں حقیقی معنی، پوتے ہیں مجازی معنی، آپ نے دونوں کو جمع کر دیا. تو بتلائیں گے بھائی کہ یہاں شبہے کی وجہ سے، یہ چونکہ خون کا مسئلہ ہے بھائی، خون کی اور خون کی جس قدر ممکن ہو سکے اس کی حفاظت کی جائے، تو حفاظت دم کی وجہ شبہ کی وجہ سے ہم نے کیا کیا؟ کہ ہم نے ابنا کو یعنی پوتوں کو بھی اس میں داخل شمار کیا بھائی، ان کو بھی امان حاصل ہو جائے گی. کس کی وجہ سے؟ حفاظت دم کی وجہ سے، جس قدر ممکن ہو سکے کیا کی جائے؟ خون کی حفاظت کی جائے، خون ویسے نہ بہایا جائے بھائی. تو لہذا اس شبے کی وجہ سے یہ کیا ہو جائیں گے اس کے اندر؟ ہاں تو ارادہ نہیں کیا، مثلا اس نے صرف کس کا ارادہ کیا، تو ہم یہ نہیں کہتے کہ یہاں اس نے ارادہ کیا کیا ہے، بیٹے اور پوتے حقیقت اور معنی دونوں کا ارادہ کیا ہے، بلکہ ارادہ کس کا ہے؟ مثلا بیٹوں کا ارادہ ہے، لیکن اس شبے کی وجہ سے پوتے بھی کیا ہو جائیں گے اس میں داخل ہو جائیں گے، کیونکہ لفظ جو ہے ظاہری اعتبار سے دونوں کو شامل ہے، ایک کو حقیقی معنی کے اعتبار سے اور دوسرے کو مجازی معنی کے اعتبار سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ آگے تفصیل آ جائے گی اور بھی بھائی. تو کہتے ہیں اسی طرح کوئی جھگڑا نہیں ہے ان دونوں معنی کے اجتماع کے جائز ہونے کے اندر، بحسب التناول الظاہری، یہ ظاہری شمول کے اعتبار سے، بشبہۃ من غیر الارادتی، کسی شبہ کی وجہ سے بغیر کسی ارادہ کے، کما سیاتی، جیسے کہ عنقریب آ جائے گا. تو یہاں ارادے کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ کس وجہ سے یہ دونوں داخل ہیں؟ شبے کی وجہ سے، ارادے کی وجہ سے. ہم نے نہیں، ہمارے نزدیک ارادہ دونوں کا کرنا یہاں پر بھی صحیح نہیں، لیکن شبے کی وجہ سے وہ داخل ہو جائیں گے تاکہ خون کی حفاظت کی جائے. وَإِنَّمَا النِّزَاعُ فِي إِرَادَتِهِمَا مَعًا بِاسْتِقْلَالِهِمَا، اور جھگڑا جو ہے، اختلاف جو ہے ان دونوں معنی کے ارادے کے اندر ہے، اکٹھا ہی، بِاسْتِقْلَالِهِمَا، ان دونوں کے استقلا، مستقلن ہو یہ دونوں معنی، یعنی مستقلن دونوں معنی کا ارادہ کرنا، اس کے اندر اختلاف ہے. ہمارے نزدیک مستقلن دونوں معنی کا ارادہ صحیح نہیں، اور ان کے نزدیک مستقلن کیا ہے؟ دونوں معنی کا ارادہ بھی صحیح ہے بھائی. فعندہ یجوز وعندنا لا یجوز، پس امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک جائز ہے کہ دونوں معنی کا ارادہ کیا جائے مستقلا، وعندنا لا یجوز، اور ہمارے نزدیک جائز نہیں ہے. فقیل للاستحالۃ العقلیۃ وقیل لعدم العرف والاستعمال، بھئی یہ کیوں جائز کیوں نہیں ہے ہمارے نزدیک دونوں معنی کا ارادہ کرنا بیک وقت، بھئی معنی حقیقی کا بھی ارادہ کیا جائے اور معنی مجازی کا بھی. کہتے ہیں فقیل، کہا گیا ہے للاستحالت العقلیتی، عقلی استحالہ کی وجہ سے، یعنی عقلن یہ بات محال ہے دونوں معنی کا ارادہ کرنا صحیح نہیں. وقیل لعدم العرف والاستعمال، اور کہا گیا ہے عدم عرف اور استعمال کی وجہ سے، کہ عرف اس پر نہیں ہے، استعمال اس طریقے پر نہیں ہے، لہذا دونوں معنی کا ارادہ صحیح اس لیے کیونکہ عرف اور استعمال کے اندر اگر لفظ کو استعمال کیا جائے اور کوئی ساتھ مجاز کا قرینہ نہ ہو تو کون سا معنی مراد لیتے ہیں؟ حقیقت. اور اگر مجاز کا کوئی قرینہ ہو جو اس کو حقیقی معنی سے پھیر رہا ہو تو پھر اس صورت میں کون سا معنی مراد لیتے ہیں؟ مجازی معنی مراد ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو عرف کے اندر اسی طرح ہے. تو یہاں جو ہم نے کہا نا یہ جائز نہیں ہے، محال ہے. کس وجہ سے جائز نہیں ہے؟ کیونکہ عرف اور استعمال میں ایسا نہیں ہے. اور پہلی بات کیا ہے، بعضوں نے کیا کہا، کیوں نہیں جائز ان دونوں کا اجتماع؟ کیونکہ عقلن کیا ہے؟ محال ہے بھائی. وہ دلیل دیتے ہیں مولانا، وہ کہتے ہیں دیکھو لفظ کو عقلن محال کس طرح ہے. کہتے ہیں دیکھو لفظ کو اگر معنی حقیقی اور معنی مجازی دونوں کے اندر استعمال کیا جائے
تو یا تو وہ اب استعمال ہو رہا ہے دونوں معانی کے اندر، یا تو وہ کیا ہوگا حقیقت، اس لفظ کو آپ کیا کہیں گے حقیقت، یا کیا کہیں گے مجاز، یا دونوں میں سے کچھ بھی نہیں کہیں گے یا دونوں ہی کہیں گے، چار ہی صورتیں بنتی ہیں نا، یا اس لفظ کو کیا کہیں گے حقیقت، یا صرف کیا کہیں گے مجاز، یا دونوں میں سے کچھ بھی نہیں کہیں گے یا دونوں ہی کہیں گے، حقیقت بھی ہے اور ہاں، تو کہتے ہیں صرف حقیقت کہیں، یہ بھی درست نہیں ہے، یہ تو آپ نے ترجیح دے دی ایک جانب کو، بھائی معنی حقیقی میں اگر استعمال ہو رہا ہے تو ساتھ ساتھ کس میں استعمال ہو رہا ہے، معنی مجازی میں بھی تو ہو رہا ہے، حقیقت کیوں کہتے ہو، مجاز کیوں نہیں کہتے، اور اگر صرف مجاز کہتے ہو یہ بھی ترجیح بلا مرجع ہے، مجاز صرف کیوں کہتے ہو، حقیقت کیوں نہیں کہتے بھائی، اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ دونوں میں سے کوئی نہ ہو بھائی، اس لیے کیونکہ دو ہی صورتیں ہیں، یا حقیقت ہوگا یا مجاز، اسی کوئی صورت ہی نہیں ہے بھائی، اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ بیک وقت حقیقت بھی ہو اور مجاز بھی ہو، مولانا بیک وقت بھائی، بات صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، جی یہ عقلی دلیل ذکر کی ہے انہوں نے حاشیے کے اندر مولانا، لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو ارادے کی بات ہو رہی ہے مولانا، کس چیز کی، اختلاف کس چیز میں ہمارا، کہ بیک وقت دونوں معنی کا ارادہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں، باقی ایک ہی وقت میں لفظ خود حقیقت بھی ہو اور مجاز، اس میں تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے، ان کے نزدیک بھی ایسا نہیں ہو سکتا، ہمارے نزدیک بھی ایسا نہیں ہو سکتا بھائی، سمجھ میں، تو ان کے نزدیک حقیقی اور مجازی دونوں معنی میں استعمال ہو، ایک ہی وقت کے اندر استعمال ہو سکتا ہے، اور اس صورت میں یہ مجاز کہلاتا ہے، کیونکہ یہ حقیقت نہیں ہے، کیونکہ حقیقت تو کس کو کہتے تھے، صرف کس معنی میں استعمال ہو، معنی موضوع لہو میں استعمال ہو، جی آگے دیکھیے، والمصنف رحمہ اللہ اورد فی ذلک تمثیلا تشبیہا للمعقول بالمحسوس، اور مصنف رحمہ اللہ لے کر آئے اس کے اندر ایک تمثیل بھائی، تمثیل کہتے ہیں مرکب ہیئت کو تشبیہ دینا مرکب ہیئت کے ساتھ بھائی، ایک مرکب ہیئت کو تشبیہ دینا مرکب ہیئت کے ساتھ، یہ تشبیہ جو ہے تشبیہ المرکب بالمرکب، یہ جو ہے تمثیل کہلاتی ہے، یہ علم بیان کے اندر آپ پڑھیں گے اگلے سال انشاءاللہ بھائی، تو یہ تمثیل، دیکھو میں نے شیر کے بہادر آدمی کو کس کے ساتھ تشبیہ دی، شیر کے ساتھ، تو یہاں کوئی مرکب ہیئت نہیں ہے، ایک ذات کو دوسری ذات کے ساتھ تشبیہ دے دی ایک وصف کے اندر میں نے، لیکن بعض اوقات ایک پوری مرکب ہیئت بنائی جاتی ہے، اور اس پوری مرکب ہیئت کو کیا کیا جاتا ہے، دوسری مرکب ہیئت کے ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے، جیسے اس کی مثال مولانا قرآن میں اللہ تعالی فرماتے ہیں اولئک علی ہدی من ربہم بھائی، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین بھائی، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک علی ہدی من ربہم، یہی لوگ جو ہیں اپنے پروردگار کی طرف سے ہدایت پر ہیں، کس پر ہیں، ہدایت پر ہیں، تو یہاں پر کہا علی ہدی، کس پر ہیں، ہدایت پر ہیں، تو یہاں ایک مرکب ہیئت کے ساتھ تشبیہ دی ہے، کس طریقے پر، کہ علا آتا ہے استعلا کے لیے، کہ ایک چیز کیا ہو دوسری چیز کے اوپر ہو، کیا ہو، اوپر ہو بھائی، تو یہاں دیکھیے ایک مرکب ہیئت بنائی، صحابہ کرام یہ جو ہدایت ہے اس کو گویا تشبیہ دی گئی ہے کس چیز کے ساتھ، گھوڑے کے ساتھ، ہدایت کو کس کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، گھوڑے کے ساتھ، صحابہ کرام کو اس گھوڑے پر سوار شخص کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، تو دیکھو ایک چیز کو ایک کے ساتھ اور پھر اس گھوڑے جانور پر سوار اوپر ہو ایک ہیئت حاصل ہو رہی ہے، اس سارے کے ساتھ تشبیہ دی ہے، جس طرح ایک شخص گھوڑے پر سوار ہوتا ہے مولانا
اور جس طرف کو وہ چاہتا ہے گھوڑے کو لے جانا اس طرف گھوڑے کو لے جاتا ہے، دائیں بائیں سیدھا جس طرف لے جانا چاہتا ہے، وہ جدھر کا رخ کرتا ہے گھوڑا اس کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے پیغمبر کے جو ساتھی ہیں، جو یہ کوئی معمولی انسان نہیں ہے، یہ ان کا اتنا اعلیٰ مقام ہے، اتنا اونچا مقام ہے کہ ہدایت بھی ان کے لیے اس طرح ہے جس طرح انسان کے لیے کیا ہوتا ہے گھوڑا ہوتا ہے۔ یہ جدھر کا رخ کرتے ہیں ہدایت ان کے ساتھ ساتھ چلتی ہے بھائی۔ تو یہ مرکب ہے، اس کو تشبیہ دی جائے کس کے ساتھ؟ مرکب کے ساتھ، یہ تمثیل کہلاتی ہے۔ تو کہتے ہیں مصنف لے کر آئے اس کے اندر ایک تمثیل کو، تشبیہن للمعقول بالمحسوس، تشبیہ دینے کے لیے معقول کو محسوس کے ساتھ۔ معقول عقلی چیز بھائی، محسوس عرف کے، میں نے بتلایا تھا محسوس حواس پانچ ہیں، اور تو لیکن عرف کے اندر بھائی محسوس صرف کسے کہتے ہیں؟ جو آنکھوں سے دکھائی دے اسے محسوس کہتے ہیں بھائی۔ تو بھائی ایک چیز عقلی ہے اس کا سمجھنا آسان ہوتا ہے، یا ایک جو آنکھوں سے نظر آئے اس کا سمجھنا آسان ہوتا ہے؟ جو آنکھوں سے نظر آئے اس کا سمجھنا آسان۔ تو عقلی چیز کو سمجھانے کے لیے محسوس چیز کے ساتھ اس کی تشبیہ دی جاتی ہے تاکہ وہ عقل میں آ جائے، بات سمجھ میں آ جائے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں بھی مصنف نے ایسا ہی کیا کہ معقول کے ساتھ، معقول کو تشبیہ دے رہے ہیں محسوس کے ساتھ۔ اوپر انہوں نے کیا بات ذکر کی تھی؟ حقیقی معنی اور مجازی معنی دونوں کا اجتماع محال ہے، جائز نہیں ہے۔ اب یہ ایک عقلی چیز ہے یا آنکھوں سے نظر آتی ہے کوئی؟ یہ تو عقلی چیز ہے بھائی۔ کیا ہے؟ عقلی چیز ہے کہ ایک لفظ سے دونوں معنی کا ارادہ کرنا صحیح نہیں، محال ہے۔ اب تشبیہ دے رہے ہیں، کہتے ہیں جیسے دیکھیے ایک ہی کپڑا ایک شخص نے پہنا ہوا ہو، اور یہ بطور ملکیت کے بھی پہنا ہو اور بطور عاریت کے بھی پہنا ہو، جیسے یہ محال ہے، اسی طرح حقیقی اور معنی مجازی دونوں کا ارادہ کرنا بھی محال ہے۔ ایک شخص نے ایک لباس پہنا ہو، اور کس اعتبار سے پہنا ہو؟ ملکیت کے اعتبار سے بھی، اور عاریت یعنی وہ مالک بھی ہے اس کا، اور عاریتن اس نے لیا، کسی سے مانگا ہوا ہے، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ یا تو وہ اس کا کیا ہوگا؟ مالک ہوگا، یا کسی سے مانگ کر پہنا ہوگا۔ ایک ہی وقت میں وہ مالک بھی ہو اور اس نے کیا کیا ہو، اس کو بطور مالک کے بھی پہنا ہو اور بطور عاریت کے بھی پہنا ہو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ عاریت کا پتہ ہے نہیں بھائی؟ عاریت کسی سے استعمال کے لیے کوئی چیز لے لینا، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ہی لباس ایک ہی وقت کے اندر ایک شخص نے بطور ملکیت کے بھی پہنا ہو اور بطور عاریت کے بھی پہنا ہو۔ تو دیکھو یہ محسوس چیز ہے، ایک شخص نے ایک لباس پہنا ہوا ہو، یہ ایک محسوس چیز ہے۔ تو اس کے ساتھ تشبیہ دے کر وہی اوپر والی بات سمجھا رہے ہیں۔ فقال، پس مصنف فرماتے ہیں، کم استحال ان یکون الثوب الواحد علی اللابس ملکا وعاریتا فی زمان واحد۔ بس مصنف فرماتے ہیں جیسے کہ محال ہے کہ ایک ہی کپڑا ایک شخص پر ہو بطور ملک کے بھی اور بطور عاریت کے بھی، فی زمان واحد ایک ہی زمانے کے اندر، یعنی ان اللفظ للمعنی بمنزلت اللباس للشخص، کے لفظ جو ہے معنی کے لیے کس کے درجے میں ہے؟ لباس کسی شخص کے لیے جیسے ہوتا ہے اسی درجے میں ہے، یعنی معنی ہوا شخص اور لفظ کیا ہوا بھائی؟ جیسے ایک شخص ایک لباس پہن لیتا ہے، اسی طرح اس معنی کو بھی ہم کس چیز کا لباس پہنا دیتے ہیں؟ لفظ کا۔ کس کا؟ لفظ کا۔ تو لفظ جو ہے وہ لباس کی طرح، اور معنی کس کی طرح؟ شخص کی طرح۔ والمجاز کالثوب المستعاری، اور مجاز کس کی طرح ہے؟ ثوب مانگے ہوئے کپڑے کی طرح۔ والحقیقت کالثوب المملوک، اور حقیقت کس کی طرح ہے؟ ثوب مملوک کی طرح ہے۔ فکما ان استعمال الثوب الواحد فی حالت واحدۃ بطریق الملک والعاریۃ جميعا محال،
محال محال بھائی اردو میں محال استعمال ہے، شائع اور رائج ہے مولانا، اگرچہ صحیح لفظ محال ہے، عربی میں محال ہے. فَكَمَانَّ اسْتِعْمَالَ الثَّوْبِ الْوَاحِدِ فِي حَالَةٍ وَاحِدَةٍ، بس جیسے کہ ایک ہی کپڑے کا استعمال کرنا ایک ہی حالت کے اندر ملکیت کے طریقے پر بھی اور عاریت کے طریقے پر دونوں پر محال، یہ کیا ہے؟ محال ہے. كَذَلِكَ اسْتِعْمَالُ اللَّفْظِ الْوَاحِدِ بِطَرِيقِ الْحَقِيقَةِ وَالْمَجَازِ مُحَالٌ، اسی طرح بھائی ایک ہی لفظ کو استعمال کرنا حقیقت اور مجاز کے طریقے پر یہ بھی محال ہے. والاوضح فی المثال، اور زیادہ واضح مثال کے اندر، ان یقولا کے مصنف یوں فرماتے کم جی، اب شارح فرمارے زیادہ واضح تھے بات تھی کہ یوں فرماتے بھائی شاہ. دیکھیے مصنف نے کیا کیا، لباس تو ایک ہی ہے، ٹھیک ہے بھائی، یہاں بھی بات ہو رہی ہے لفظ ایک ہو اور استعمال کتنے میں ہو، معنی موضوع لہو میں بھی ہو، اور معنی ہے تو معنی کتنے ہوئے، دو. اور معنی کو کس سے ساتھ تشبیہ دی ہے، شخص کے ساتھ، تو شخص کتنے ذکر ہونے چاہیے تھے، دو ذکر ہونے چاہیے تھے. بات سمجھ میں آ گئی، لہٰذا آپ کہیں گے کہ والاوضح فی المثال، زیادہ واضح مثال کے اندر، ان یقولا کے مصنف یوں فرماتے کمستحال، جیسے کہ محال ہے، ان یلبس الثوب الواحد، کہ پہنے ایک ہی کپڑے کو، اللابسانی دو پہننے والے، کیونکہ لابس کون ہے، وہ معنی ہے بھائی، احدہما بطریق الملک، ایک ملکیت کے طریقے پر، والآخر بطریق العاریت، اور دوسرا اور ایک، ان دو پہننے والے ایک ہی کپڑے کو پہنے مستقلن، ایک پہنے کس طریقے پر، ملکیت کے طریقے پر، اور دوسرا کس طریقے پر، عاریت کے طریقے پر. تو یوں کہنا چاہیے تھا، لیکون اللفظ بمنزلت اللباس، تاکہ لفظ جو ہے لباس کے درجے میں ہو جاتا، والمعنیان بمنزلت اللابسین، اور دونوں معنی کس طرح میں ہو جاتے، لابس تو کو دو پہننے والوں کی طرح ہوتے. والحقیقت والمجاز بمنزلت الملک والعاریت، اور حقیقت اور مجاز ملک اور عاریت کے درجے میں ہوتے. ولا یقال ان الراہین اذا استعار الثوب المرہون من المرتہن، جی یہاں سے ایک اشتراط اور اس کا جواب ذکر کریں گے. ماتن نے کیا کہا بھائی، کہ محال ہے ایک ہی کپڑے کو ایک شخص باعتبار ایک شخص ایک ہی زمانے کے اندر ملکیت اور عاریت دونوں کے اعتبار سے پہنے، یہ ہونا یا تو ملک کے طریقے پر پہنے گا مالک ہوگا اس کا، یا کس طریقے پر پہنے گا، عاریت کے طریقے پر پہنے گا. اس پر اشکال کر ہوا بھائی، کہ بھائی رہن جانتے یا نہیں بھائی، کسی کے پاس کوئی چیز گروی رکھوانا، آپ نے ایک شخص کا دین دینا ہے، وہ کہتا ہے آپ کو کہ بھائی کہ میرے پاس کوئی چیز گروی رکھواؤ بطور ضمانت کے، آپ اپنی کوئی چیز اس کے پاس گروی رکھوا دیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں رہن بھائی. اب وہ چیز آپ کی اس کے ضمان میں ہے، مثلا بھائی لباس تھا بھائی، لباس آپ نے اپنے کپڑے بھائی اس کے پاس بطور رہن کے رکھوا دیے، بعد میں آپ کو کوئی ضرورت پیش آئی، آپ نے اس سے کہا بھائی کہ مجھے فلاں جگہ جانا ہے، آپ کی مہربانی ہوگی ایک دن کے لیے مجھے وہ جو کپڑے آپ کے پاس رکھے ہوئے اور بطور رہن کے ایک دن کے لیے دے دیں. وہ بھی اچھا نیک آدمی تھا، کوئی تبلیغی تھا بھائی، اس نے وہ کپڑے آپ کو دے دیے بھائی، آپ نے اب وہ کپڑے پہن لیے، کہتے ہیں دیکھیے بھائی آپ نے یہ کپڑے ملکیت کے طریقے پر بھی پہنے ہیں کیونکہ مالک آپ ہیں، اور عاریت کے طریقے پر بھی پہنے ہیں بھائی، آپ نے کس سے عاریتن لیے ہیں، راہن سے بطور مرتہن سے، مرتہن سے آپ نے بطور عاریت کے لیے ہیں بھائی، چنانچہ آپ کے لیے مولانا یہ کپڑے کسی کو ہبہ کرنا یا بیچنا وغیرہ جائز نہیں. تو دیکھو یہ اب کپڑے آپ نے پہنے مل کے طریقے پر بھی اور آری، اشکال سمجھ میں آیا کہ آپ نے تو کہا تھا محال ہے، ہم نے اپنی مثال میں واضح کر دیا کہ یہ محال نہیں ہو سکتے ہیں.
کہتے ہیں ولا یقال, اور یہ اتنا کہا جائے کہ ان الراہین اذا استعار الثوب المرہون من المرتہین, کہ راہین جب وہ عاریتن لے لے وہ مرہون رکھے ہوئے کپڑے, وہ مرہون کپڑے, من المرتہین کس سے, مرتہین سے, ولبسہ, اور اس کو پہن لے, یسبق علیہ, تو اس پر یہ بات صادق آتی ہے کہ انہ لبسہ بطریق الملک والعاریت جمیعا, کہ اس نے ان کو پہنا ہوا ہے ملکیت اور عاریت دونوں کے طریقے پر. جواب دے رہے ہیں, کہتے ہیں لئن نقول, اس لیے کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں, اب جواب دے رہے ہیں, ان جی ان لبسہ ھذا لیس بطریق العاریت, کہ اس کا یہ پہننا یہ عاریت کے طریقے پر نہیں ہے, بلکہ یہ کس طریقے پر ہے, ملکیت کے طریقے پر ہے, عاریت کے طریقے پر نہیں ہے. کہتے ہیں لئن المرتہین لم یتملک الثوب, اس لیے کیونکہ مرتہین وہ مالک نہیں بنا کپڑے کا, وہ مالک نہیں بنا, بھائی ہم نے چیز اس کے پاس گروی رکھوائی تھی, تو کیا گروی رکھوانے سے وہ مالک بن گیا تھا ان کپڑوں کا؟ جب مالک نہیں بنا تو مالک اب بھی کون ہے, راہین ہی مالک ہے. تو یہ جو کپڑے ہیں وہ پہن رہا ہے کس اعتبار سے پہن رہا ہے, مالک ہونے کے اعتبار سے پہن رہا ہے, عاریت ہونے کے اعتبار سے نہیں. لئن المرتہین لم یتملک الثوب, اس لیے کیونکہ مرتہین جو ہے وہ کپڑے کا مالک نہیں ہوا, حتی یعیرہ الراہین, یہاں تک کہ وہ راہین کو وہ عاریتن دیتا کپڑا, ولکنہ بطریق الملک, مگر یہ کس طریقے پر ہے, ملک کے طریقے پر ہے, لئن حق المرتہین کان مانعا, اس لیے کیونکہ مرتہین کا حق جو تھا مانع تھا اس چیز کے استعمال سے, وہ اس کو استعمال کیوں نہیں کر سکتا تھا کپڑے کو, کیونکہ مرتہین کا حق کیا تھا, مانع تھا, اس نے مرتہین کا دین دینا ہے, مرتہین نے اس لیے وہ چیز بطور زمان کے رکھی ہوئی ہے, وہ اس کو نہیں دیتا استعمال کے لیے, تو اس کا وہ مرتہین کا حق جو تھا وہ مانع تھا اس مرہون کے استعمال سے. فَإِذَا أَزَالَهُ, جب اس نے اپنے اس حق کو کیا کر دیا, دور کر دیا, زائل کر دیا, یعنی استعمال کی اجازت دے دی, عاد حق المالک الى اصله, تو مالک کا حق لوٹ آیا اپنی اصل کی طرف, کہ اب وہ کیا کر سکتا ہے, اس کو استعمال کر سکتا ہے, تو یہ اب اس کو بطور مل کے پہن رہا ہے. وَيُمْكِنُ أَن يَكُونَ بِطَرِيقِ الْعَارِيَتِ, وَيُمْكِنُ أَن يَكُونَ بِطَرِيقِ الْعَارِيَتِ, اور ممکن ہے کہ یہ صرف عاریت کے طریقے پر ہو, کیوں, لِأَنَّهُ لَا تَظْهَرُ ثَمَرَةُ الْمِلْكِ فِيهِ, اس لیے کیونکہ اس کے اندر ملکیت کا ثمرہ ظاہر نہیں ہوگا, بھائی باعتبار مالک, ہم یوں کہیں باعتبار مالک ہونے کے نہیں پہن رہا, بلکہ صرف کس اعتبار سے پہن رہا ہے, جی عاریت ہونے کے اعتبار سے پہن رہا ہے, کیونکہ اگر مالک ہونے کے اعتبار سے پہنتا تو پھر تو کسی کو ہبہ بھی کر سکتا تھا, کسی کو بیچ بھی سکتا تھا, لیکن کیا کسی کو ہبہ کر سکتا ہے, کسی کو بیچ سکتا ہے, نہیں بھائی کسی کو بیچ بھی نہیں سکتا, کسی کو ہبہ وغیرہ بھی نہیں کر. لِأَنَّهُ لَا تَظْهَرُ ثَمَرَةُ الْمِلْكِ فِيهِ, اس لیے کیونکہ اس میں ملکیت کا ثمرہ ظاہر نہیں ہوگا, مِنَ الْبَيْعِ وَالْهِبَةِ وَغَيْرِهِ, یعنی کہ بیع ہبہ وغیرہ بھائی یہ نہیں کر سکتا ہے, تو معلوم ہوا ملکیت کا ثمرہ اس میں ظاہر نہیں. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی. ثم شرع المصنف رحمہ اللہ فی تفریعات هذه المسألة, پھر مصنف رحمہ اللہ شروع ہوئے اس مسئلہ کی تفریعات کے اندر, فقال, پس فرمایا, حتی قلنا ان الوصیت للموالی لا تتناول موالی الموالی واذا كان له معتق واحد يستحق النصف. دیکھیے بھائی پہلے ہی مسئلہ سمجھ لیجئے کہ لفظ مولا یہ مشترک ہے, معتق کو بھی کہتے ہیں, معتق کو بھی کہتے ہیں, معتق آزاد کرنے والا, معتق جس کو آزاد کیا گیا ہو, مثلا بھائی زید غلام تھا, اس کو اس مالک نے آزاد کر دیا, تو وہ جو مالک ہے وہ زید کا کیا ہوا, معتق, اسے بھی وہ زید کا مولا ہے, کیونکہ معتق کو کیا کہتے ہیں, مولا, اور زید اس مالک کا کیا ہوا, معتق, تو زید اور معتق کو بھی کیا کہتے ہیں, مولا کہتے ہیں, تو کہیں زید اس کا مولا ہے, عربی میں کہیں گے, ٹھیک ہے بھائی, تو مولا کا لفظ معتق پر بھی استعمال ہوتا ہے اور معتق بھی, تو وہ مالک زید کا مولا اور زید وہ مالک کا مولا, لیکن معنی دونوں طرف الگ ہے, ایک طرف دیکھیں تو معنی کیا ہے, مولا کا معتق, دوسری طرف دیکھیں تو معتق ہے بھائی, بات سمجھ میں آ گئی بھائی, دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے.
اور دیکھیے اور یہاں واسطہ بھی نہیں. اسی طرح معتق تو ہے, مثلا معتق تو کیا ہوا اس کا معنی حقیقی, اسی طرح معتق بھی کیا ہے اس کا معنی حقیقی. لفظ مشترک ہے نا, مشترک کس کو کہتے ہیں جس کو کئی معنی کے لیے وضع کیا گیا, تو مولا کا لفظ معتق کے لیے بھی وضع اور معتق کے. اسی طرح اس لفظ مولا کا اطلاق ہوتا ہے معتق المعتق پر بھی, معتق المعتق کے معتق پر. بھئی دیکھیے زید, فرض کرو زید ایک شخص تھا, اس نے اپنے غلام عمر آزاد کیا, عمر آگے مالدار ہو گیا, اس نے بکر کو خریدا اور اسے آزاد کر دیا. تو عمر زید کا کون تھا؟ مولا, یعنی کیا تھا؟ معتق. کیا تھا؟ زید نے اس کو آزاد کیا. اور پھر اس عمر نے آگے کس کو آزاد کیا ہے؟ بکر کو. بکر کیا ہوا اس کا؟ بکر ہوا معتق کس کا؟ عمر کا. اور زید کا کیا ہوا؟ معتق المعتق, زید کے معتق کا معتق ہوا, اس کے آزاد کردہ کا آزاد کردہ ہوا. تو اب یاد رکھیے, پہلا آزاد کیا ہوا شخص کون ہے؟ عمر. دوسرا آزاد کیا ہوا کون ہے؟ بکر. عمر جو ہے وہ بھی زید کا مولا ہے, یہ معتق ہے اس کا. اور جو آگے بکر ہے وہ بھی کیا ہے؟ اس کو بھی مولا کہیں گے, وہ مجازن اس کو کہیں گے. جیسے بیٹے کو, بیٹے کا حقیقی بیٹے پر اطلاق ہوتا ہے, اسی طرح پوتے پر بھی کیا ہوتا ہے؟ اطلاق. لیکن بیٹے پر ہوتا ہے کس اعتبار سے؟ حقیقت معنی حقیقی ہونے کے اعتبار سے. اور پوتے پر مجازن اطلاق ہوتا ہے بھائی. اسی طرح معتق تو جو ہے اس پر اطلاق ہے مولا کا, کس اعتبار سے؟ یہ اس کا معنی حقیقی. اور معتق المعتق پر بھی اطلاق ہوتا ہے یہ مولا ہے, یہ کس اعتبار سے؟ یہ اس کا مجازی معنی ہے. بات سمجھ میں آگے؟ اسی طرح معتق کے اندر بھی بھائی, معتق مثلا بھائی بکر کا معتق کون ہے؟ عمر. تو یہ اس کا مولا ہے, یہ اس کا معنی حقیقی ہے. اور معتق المعتق کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ مولا. یعنی بکر کا کے لیے زید بھی کیا ہے؟ مولا. لیکن کون سا معنی ہے یہ مولا کا؟ مجاز. کیونکہ معتق یا معتق جب بغیر واسطے کے ہوں تو پھر تو یہ کیا کہلا ہے؟ یہ معنی ہے. اور اگر معتق المعتق یا معتق المعتق, یہ کیا ہے؟ معنی مجازی ہے, درمیان میں واسطہ آ گیا. سب کو بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا اب یاد رکھیے, ایک شخص نے وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد اتنا مال میرے موالی کو دے دینا, کس کو دے دینا؟ میرے موالی کو. اور اس شخص کے معتق بھی ہیں جنہوں نے اسے آزاد کیا تھا, اور اس کے معتق بھی ہیں جن کو اس نے کیا کیا آگے آزاد کیا ہے. تو کہتے ہیں یاد رکھیے, اس صورت میں یہ وصیت باطل ہو جائے گی, کیونکہ مولا کا لفظ ہے, اس کا اطلاق معتق پر بھی ہوتا ہے معتق پر بھی ہوتا ہے, یہ مشترک لفظ ہے, دونوں معنی کے لیے وضع ہے. اور یہاں پر اس نے کیا کہا؟ میرے موالی کو اتنے لاکھ روپیہ دے دینا. اس کے معتق بھی موجود ہیں, معتق بھی موجود ہیں مولانا. اب کسی ایک کو بھی ترجیح نہیں دی جا سکتی, کسی ایک کو بھی ترجیح. اس نے کس کا ارادہ کیا؟ یہ تو معتق کو بھی کہتے ہیں, یہ تو معتق کو بھی کہتے ہیں. تو آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا, بھئی چلو دونوں میں تقسیم کر دو. نہیں مولانا, آپ پڑھ چکے ہیں عموم مشترک ہمارے نزدیک جائز نہیں ہے, عموم مشترک نہیں جائز. بھئی یہ دینا ایک ہی کو پڑے گا, اور ترجیح کی کوئی صورت نہیں ہے, لہذا وصیت کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی. اچھا دوسری صورت مولانا, ایک شخص نے وصیت کی بھئی کہ یہ مال میرے مرنے کے بعد میرے موالی کو دے دینا. اب اس شخص کے موالی بھی ہیں اور موالی موالی بھی ہیں,
یعنی معتق متن میں جس میں ذکر ہے مسئلہ معتق کا ہے، معتق میں بھی یہی صورت بنے گی، یعنی معتق کی صورت بناؤ، معتق بھی ہے اس کا اور معتق المعتق بھی ہے. اب معتق کیا ہے؟ معنی غیر. اور معتق المعتق کیا ہے؟ معنی مجازی ہے، معنی مجازی ہے. تو لہذا جب سب سے پہلے کیا کیا جائے گا، جب تک حقیقی معنی پر عمل ممکن ہو مجاز کی طرف ہم نہیں جائیں گے، لہذا یہ مال کس کو دے دیا جائے گا؟ معتق کو دیا جائے گا، کیونکہ یہ ہے معنی حقیقی، اور مجاز کی طرف ہم نہیں جائیں گے، یعنی معتق المعتق کی طرف نہیں جائیں گے، وہ مراد نہیں ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ان کو کچھ نہیں ملے گا. اب دیکھیے، اس نے لفظ استعمال کیا تھا موالی جمع کا لفظ مولانا، تو لہذا اس نے کہا تھا مثلا میرے مرنے کے بعد 1,00,000 روپیہ میرے موالی کو دے دینا، 1,00,000 روپیہ. اور جمع کا اطلاق کم از کم کتنے پر ہوتا ہے؟ 3. لیکن یہ باب ہے وصیت کا، اور وراثت اور وصیت کے باب میں آپ نے پڑھا ہے جمع کے اقل افراد کتنے ہیں؟ 2. لہذا یہ سارے پیسے اگر وہ موالی کم از کم 2 ہوں تو ان کو دے دیے جائیں گے، ان دونوں میں تقسیم ہوں گے، 3 ہوں 4 ہوں 5 ہوں ان ساروں میں کیا کر دیے جائیں گے؟ تقسیم. لیکن اگر صرف ایک ہی معتق ہے پھر کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں پھر سارا مال نہیں دیں گے، کیونکہ اس نے لفظ کیا استعمال کیا تھا؟ موالی. تو سارا مال کم از کم کتنوں کو دینا ہے؟ 2 کو. تو لہذا 1 کو کتنا دے دیں گے؟ آدھا دے دیں گے بس بھائی، باقی وارثوں کو دے دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ حتی قلنا ان الوصیت للموالی، یہاں تک کہ ہم نے کہا کہ وصیت کرنا موالی کے لیے، لا تتناول موالی الموالی، یہ موالی موالی کو شامل نہیں ہوگی، یعنی معتق المعتق کو شامل نہیں. وَإِذَا كَانَ لَهُ مُعْتَقٌ وَاحِدٌ، اور اگر اس کا ایک ہی معتق تھا، يستحق النصف، تو صرف کتنے کا مستحق ہوگا؟ آدھے کا، کیونکہ اس نے لفظ جمع کا استعمال کیا ہے. وَتَحْقِيقُهُ، اور تحقیق اس مسئلہ کی یہ ہے کہ اَنَّ لَفْظَ الْمَوْلَى مُشْتَرَكٌ بَيْنَ الْمُعْتِقِ بِلَا وَاسِطَةٍ وَالْمُعْتَقِ بِلَا وَاسِطَةٍ، کہ لفظ مولا مشترک ہے معتق بلا واسطہ میں اور معتق بلا واسطہ میں. وقد يطلق على معتق المعتق وكذا معتق المعتق مجازا، اور کبھی کبھار اس کا اطلاق کیا جاتا ہے معتق معتق پر بھی، اور اسی طرح معتق معتق پر بھی مجازا. فإذا أوصى رجل لمواليه، جب اس وصیت کی کسی شخص نے اپنے موالی کے لیے، وله معتق ومعتق جميعا، اور اس کے معتق بھی ہوں اور معتق اور معتق دونوں ہوں، تب تل الوصیت، تو وصیت باطل ہو جائے گی. مالم یبین احدہما، جب تک وہ ان دونوں میں سے کسی ایک کو بیان نہ کر دے. دفع للاشتراک، اشتراک کو دفع کرنے کے لیے، کیونکہ ہمارے نزدیک عمومی اشتراک جائز نہیں. وَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ مُعْتِقٌ بِكَسْرِ التَّاءِ، اور اگر اس کا کوئی معتق نہ ہوا، بل معتقٌ، بلکہ کیا ہے؟ معتق ہوا. ومعتق المعتق، اور کیا ہوا؟ معتق ہے اس کا اور معتق المعتق ہے. علامہ ہوا وضع المسألة المتنی، بنا بر اس کے جس پر متن کے مسئلہ کی وضع ہے، یعنی جس پر متن کا مسئلہ بنایا گیا ہے. يستحق المعتق ولا يستحق معتق، يستحق المعتق، معتق کیا ہوگا؟ مستحق ہوگا، کیونکہ یہ حقیقی معنی ہے. ولا يستحق معتق المعتق، اور معتق المعتق جو ہے وہ مستحق نہیں ہوگا. لأن المولى حقيقة في المعتق ومجاز في معتق المعتق، اس لیے کیونکہ مولا کا لفظ جو ہے موالی، لأن الموالية حقيقة في، اس لیے کہ موالی جو ہے معتق کے اندر تو حقیقت ہے. ومجاز في معتق المعتق، اور معتق المعتق میں مجاز ہے. فلا يجتمع المجاز مع الحقيقة، پس جمع نہیں ہوگا مجاز کس کے ساتھ؟ حقیقت کے ساتھ. فإن كان له معتق واحد يستحق نصف الثلث، اگر اس کا کیا ہوا؟ ایک ہی معتق ہے تو وہ مستحق ہوگا ثلث کے نصف کا. بھائی دیکھیے، وصیت جو ہے زیادہ سے زیادہ ثلث مال کی جا سکتی ہے، اس سے زیادہ کی. مثلا ایک شخص مرنے لگا، اس نے وصیت کی میرے مرنے کے بعد 1,00,000 روپیہ زید کو دے دینا،
تو یاد رکھیے سب سے پہلے اس کے مال میں سے جب انتقال ہو جائے اس کے کفن دفن کا انتظام کیا جائے گا، پھر اس کے بعد اس پر اگر کوئی قرضے وغیرہ تھے پھر وہ قرضے ادا کیے جائیں گے، پھر جو باقی مال بچ جائے اس میں دیکھا جائے گا، یہ اس کے ثلث تک وصیت نافذ ہوگی، ثلث سے زیادہ میں. اب اگر اس نے وصیت کتنے کی ہے؟ 1,00,000 کی، تو اگر یہ کفن دفن اور قرضوں کی ادائیگی کے بعد 3,00,000 روپے کا مال اس کا کم از کم بنتا ہے تو پھر وصیت ثلث میں بن رہی ہے، دے دیں گے اس کو. لیکن اگر اس کا بچتا ہی مال کتنا ہے 2,00,000 روپیہ والا نا، تو اب وصیت پوری نہیں بھائی، بلکہ وصیت زیادہ زیادہ کتنے میں نافذ ہوتی ہے؟ ثلث، تیسرا حصہ. تو 2,00,000 کا تیسرا حصہ نکال کر وہ زید کو دے دیں گے، باقی نہیں دیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسی لیے کہا نصف الثلث، کہ اگر اس کا ایک ہی معتق ہوا تو وہ ثلث مال کے نصف کا مستحق ہوگا، کیونکہ ثلث سے زائد تو دے نہیں سکتے. لئن الوصیت انما تنفذ فی الثلث، اس لیے کیونکہ وصیت کتنے مال میں نافذ ہوتی ہے؟ ثلث مال میں. واقل الجمع فی الوصیت اثنان، اور کم سے کم جمع جو ہے وصیت کے اندر وہ دو ہیں. فیکون نصف الباقی من الثلث مردودا الی ورثۃ الموصی، پس جو باقی کا نصف ہے ثلث میں سے وہ لوٹایا جائے گا وصیت کرنے والے کے وارثوں کی طرف. ولا یکون للمعتق المعتق شیئا، اور نہیں ہوگا معتق المعتق کے لیے، اس کے لیے کوئی چیز نہیں ہوگی. الا اذا لم يكن المعتق بلا واسطه، ہاں جبکہ اس وقت جبکہ معتق بلا واسطہ نہ ہو. اس نے وصیت کی ہے میرے موالی کو دے دینا لیکن معتق نہیں ہے، سب کا انتقال ہو چکا ہے، ہاں معتق المعتق موجود ہیں، اب حقیقت پر تو عمل نہیں ہو سکتا، لہذا کس کی طرف چلے جائیں گے؟ مجاز کی طرف. تو اب معتق المعتق، تو کہتے ہیں الا اذا لم يكن المعتق بلا واسطه، مگر جس وقت کے معتق بلا واسطہ نہ ہو. فحینئذ يستحق معتق المعتق ما اوصى به، تو اس وقت معتق المعتق مستحق ہوگا ما اس مال کا، اوصى به جس کی اس نے وصیت کی تھی، کیونکہ حقیقت پر عمل ممکن نہ رہا. اب مجاز کی طرف جائیں گے. ولا يلحق غير الخمر بالخمر، اور ملایا نہیں جائے گا غیر خمر کو خمر کے ساتھ، غیر خمر کو خمر کے ساتھ نہیں ملایا جائے گا. تفریع ثان، یہ دوسری تفریع ہے. وعطف على قوله، اور یہ عطف ہے مصنف کے اس قول پر. ان الوصیت، اوپر آیا نا حتی قلنا ان الوصیت، یہ اس پر عطف ہے، جملے کا جملے پر عطف ہے. یعنی لا يلحق غیر الخمر من اخواتها، یعنی ملایا نہیں جائے گا غیر خمر کو، نہیں ملایا جائے گا غیر خمر من اخواتها، یعنی اس کے جو مشابہ ہیں. بھائی دیکھیے، چار شرابیں حرام ہیں مولانا، چار شرابیں، ایک جس کو خمر کہتے ہیں، ایک کا ذکر آگے آ رہا ہے قلا، ایک ہے نقیع التمر، ایک ہے نقیع الزبیب. خمر کس کو کہتے ہیں؟ آگے ذکر بھی آ جائے گا کہ انگور کا رس، اس انگور کا رس اسے رکھ دیا جائے یہاں تک کہ کچھ عرصے کے بعد اس میں ابال آتے ہیں. بھائی کیا آتے ہیں؟ ابال آتے ہیں. جیسے بھئی یہ بوتل وغیرہ آپ نہیں پیتے، ہاں اس کو ہلائیں تو اس میں اوپر کو جیسے نکلتی ہے، اس طرح کے ابال آتے ہیں، سمجھے، اس طرح کے ابال آتے ہیں. وشتد، اور وہ تیز ہو جاتی ہے. کیا ہو جاتی ہے؟ تیز ہو جاتی ہے ہمارا نام. اچھا، تو غالباً یہ اس طرح ہوگی بھئی، جیسے آج کل یہ بوتل ہے خوب ٹھنڈی ہو تو زبان اور منہ کو کاٹتی ہے کچھ بھائی، سمجھ میں، تو اس طرح کی کوئی تیزی اس میں آ جاتی ہوگی کہ یہ کاٹتی ہو گئی. وقذف بالزبد، اور کیا کرتی ہے؟ اور وہ جھاگ پھینکتا ہے، وہ جو رس ہے مولانا انگور کا، وہ جھاگ
پھینکنے لگتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ عربوں کا مخصوص وہاں قدیم طریقہ تھا, تو اس طرح اس کو رکھ, کوئی مخصوص طریقے سے اس کو رکھ دیتے تھے. کچھ عرصے کے بعد پڑے پڑے اس میں ابال آتے اس میں, اور تیز ہو جاتا ہے وہ رس اور جھاگ دینے لگتا, یہ خمر کہلاتا ہے. تو دیکھو اس میں پکانا نہیں ہے, پکایا نہیں گیا اس کو, ویسے ہی رکھا گیا. نہیں خمر کی بات کر رہا ہوں, خمر. اچھا تیلا مالانا دوسری قسم تیلا ہے. تیلا وہی انگور کا رس ہے, اس کو پکایا جاتا بھائی, یہاں تک کہ اس کی مقدار کم ہوتی چلی جاتی, لیکن دو ثلث سے کم کیا, دو ثلث سے کم کم مقدار کم ہو جاتی, یعنی ایک ثلث سے زیادہ باقی رہتا. ایک ثلث سے مثلا وہ راستہ فرض کرو تین سیر بھائی, اس کو پکاتے رہے پکاتے رہے, وہ کم ہو گیا لیکن ایک سیر سے زیادہ باقی ہے. اگر ایک سیر ہوا پھر تو ثلث رہ گیا, ہم نے کیا کہا ثلث سے زیادہ باقی ہو. تو یہ جو ہے مولانا یہ بھی تیز ہو جاتا ہے اور نشاور ہو جاتا ہے, یہ بھی اس کو تیلا کہتے ہیں, یہ بھی حرام ہے مولانا. ونقیع التمر, نقیع التمر بھائی کے کھجوروں کو پانی میں ڈال دیتے, کوئی خاص طریقہ ہوگا ان کا, اس میں بھی کچھ عرصے کے بعد کیا جاتا, اسی طرح تیزی وغیرہ اور نشہ آ جاتا, اس کو نقیع التمر. اسی طرح نقیع الزبیب, زبیب کشمش بھائی, اس کو پانی میں ڈالتے اور اس سے بھی اسی طرح نشہ اور مشروب بنا لیتے بھائی, سمجھ میں آئے, ویسے پانی ڈال کر رکھ دیتے, ان میں بھی پکانا نہیں تھا بھائی. تو دیکھو یہ چار شرابیں حرام ہیں, لیکن ان کے اندر جو خمر ہے اس کی حرمت قطعی ہے مولانا, قرآن سے اس کی حرمت ثابت ہے. تو ایک قطرہ خمر بھی کوئی پی لے اس پر حد جاری کی جائے گی, ایک قطرہ بھی حرام ہے. جبکہ اس کے علاوہ جو باقی شرابیں ہیں وہ اتنی مقدار حرام ہے جس سے نشہ ہو جائے بھائی, اس میں تھوڑی مقدار پی لی کسی نے جس سے نشہ نہیں ہوا, تو یہ حرام بھی نہیں مولانا اور حد بھی نہیں. جبکہ شراب کے اندر بھائی ایک قطرہ بھی حرام ہے, وہاں نشے کی کوئی قید نہیں, نشہ ایک قطرے سے کیا نشہ ہوگا, لیکن ایک قطرہ بھی پی لے کوئی اسے کیا, اس پر کیا لگائی جائے گی, حد لگائی جائے گی. جبکہ باقیوں کے اندر نشے کی شرط ہے, نشہ چڑھ جائے اس سے اتنی پی لے تو اس صورت میں اسے حد اس پر لگائی جائے گی, اور نشے سے کم مقدار پی تو وہ حرام بھی نہیں, حد تو دور کی بات ہے, وہ حرام بھی نہیں. اچھا تو فرق سمجھ میں آیا تینوں کے اندر بھائی, تینوں کا حکم بھائی, ان تین کا یہ حکم ہے اور خمر کا الگ بھائی. یہ تو ہمارے نزدیک ہے, جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں یہ تینوں بھی کس کے ساتھ ملحق ہیں, خمر کے ساتھ ملحق ہیں. خمر کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں خمر کو خمر اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ عقل کو ڈھانپ لیتی ہے, یعنی اسے نشہ چڑھتا ہے انسان کو, تو یہ تینوں جو ہیں ان کی وجہ سے بھی نشہ چڑھتا ہے انسان کو, انسان کو مدہوش کر دیتی ہیں, اس لیے یہ بھی خمر ہیں, یہ بھی کیا ہیں خمر. اور خمر کا کیا حکم بیان ہوا, ایک قطرہ پینے سے بھی کیا ہوگا, حد جاری ہوگی. تو ان میں بھی ایک قطرہ پینے سے بھی کیا ہو جائے گی, حد جاری ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی دیکھیے خمر کا حقیقی معنی کیا ہے, وہ جو انگور کے رس سے بنائی جائے خاص طریقے سے ہے, وہ ہے اس کا حقیقی معنی. اور ان تینوں کو بھی خمر کہتے ہیں لیکن ان کو حقیقتا نہیں بلکہ مجازن کہتے ہیں. تو لہذا قرآن کے اندر جس کا حکم بیان ہو رہا ہے وہاں پر کون سا معنی مراد لیں گے, حقیقی معنی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور جب تک حقیقت پر عمل ممکن ہو مجاز کی طرف نہیں جاتے, تو اس خمر کا تو یہ حکم ہے کہ اس میں حد جاری ہوگی, جبکہ باقی کا یہ حکم نہیں ہوگا.
مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یعنی یا لا یلحق غیر الخمر من اخواتها، یعنی نہیں ملایا جائے گا غیر خمر کے علاوہ کو، من اخواتها یعنی اس کے جو مشابہ ہیں وہ کیا کیا چیزیں ہیں، وہی الطلا وہ طلا ہے، ونقیع التمر اور نقیع التمر ہے، ونقیع الزبیب اور نقیع زبیب ہے، ونحوہ اور اس کے ان جیسی چیزیں جو ہیں، من سائر المسکرات یعنی کہ باقی نشاور چیزیں، بالخمری اس کا تعلق وہ اوپر جو آیا تھا لا یلحق، لا یلحق غیر الخمری بالخمری، نہیں ملایا جائے گا غیر خمر کو خمر کے ساتھ، درمیان میں اس کے جو غیر خمر جو ہے اس کی تفصیل بیان کر دی بھائی، من حیث الحرمتی و ایجاب الحد، کس حیثیت سے نہیں ملایا جائے گا غیر خمر کو خمر کے ساتھ، حرمت اور حد کے واجب ہونے کے اعتبار سے، یعنی شراب کا قطرہ بھی حرام ہے اور شراب کے قطرے کے اندر بھی حد واجب ہوگی، باقیوں کو اس کے ساتھ اس چیز میں نہیں ملایا جائے گا، فَإِنَّ الْخَفِ الْخَمْرِ يَجِبُ الْحَدُّ بِشُرْبِ قَطْرَةٍ مِنْهَا، اسی کے خمر کے اندر حد واجب ہوتی ہے اس میں سے قطرہ پینے کی وجہ سے بھی، وَتَحْرُمُ قَطْرَةٌ مِنْهَا اور حرام ہے اس میں سے قطرہ بھی، مِنْ غَيْرِ أَنْ يَصِلَ إِلَى حَدِّ السُّكْرِ بغیر اس کے کہ وہ نشے کی حد تک پہنچے، وَغَيْرُهَا لَا يَحْرُمُ اور شراب کے علاوہ جو ہیں وہ حرام نہیں ہیں، ولا یستوجب الحد اور وہ حد کو واجب نہیں کرتی، ما لم یسکر جب تک کہ وہ مدہوش نہ کر دیں، والخمر هو النی من ماء العنب، نیون کہتے ہیں کچا بھائی، والخمر هو النی من ماء العنب، خمر جو ہے وہ انگور کا پانی کچا پانی ہے بھائی، یعنی رس ہے اس کا، اذا غلا جب وہ جوش مارے ابلے، وشتدہ اور تیز ہو جائے، وقذف بالزبد اور کیا کرے جھاگ پھینکے، فلم یکن نیئن اگر وہ کچا نہ ہو، بل کان مطبوخن بلکہ وہ پکایا گیا ہو، او کان من غیر العنبی یا کس میں سے ہو انگور کے علاوہ کسی چیز کا ہو وہ رس، کالتمر والحنطہ والعسل والزبیب المنقع فی الماء جیسے کہ کھجور ہے، گندم ہے، شہد ہے، کشمش ہے، المنقع فی الماء وہ جن کو پانی میں ڈالا گیا ہو، لا یسمی خمرن تو اس کو خمر نہیں کہتے بھائی، ولا یاخذ حکمها اور یہ اس کا حکم بھی نہیں لیں گی، خمر کا حکم بھی نہیں لیں گی کیونکہ ان کو خمر نہیں کہتے بھائی حقیقی، یعنی ان کا حقیقی معنی نہیں، وشافی رحم اللہ یسمی کلہا خمران اور امام شافی رحم اللہ ان سب کو خمر کہتے ہیں، بے اعتبار انہ مشتق من مخامرت العقل بھائی اعتبار کی یہ مشتق ہے کس چیز سے، مخامرت العقل عقل کے ڈھانپ دینے سے، اور جیسے مخامرت العقل کہتے ہیں خمر میں ہے اسی طرح ان باقی چیزوں کے اندر بھی ہے، وہ بھی کیا کر لیتی ہیں عقل کو ڈھانپ لیتی ہیں، انسان کو مدہوش کر دیتی ہیں، تو کہتے ہیں یہ مشتق ہے مخامرت العقل سے، وہ یعم الکل اور یہ کیا ہے مخامرت العقل سب کو عام ہے سب کے اندر پایا جاتا ہے، لہذا سارے خمر ہیں اور ہر ایک کے اندر ایک قطرہ پینے سے بھی کیا ہوگی حد آئے گی اور ایک قطرہ پینا بھی حرام ہے، ولا یراد بنو بنیہ فی الوصیت لابنائہ اور بنو بنیہ بیٹوں کے بیٹے یعنی پوتے وہ مراد نہیں ہوں گے، فی الوصیت وصیت کے اندر، فی الوصیت لابنائہ اپنے بیٹوں کے لیے وصیت میں، ایک شخص نے کیا کہ وصیت کی اپنے بیٹوں کے لیے کہ اچھا جی اپنے بیٹوں کے لیے نہیں کہ غیر کے بیٹوں کے لیے، مثلا زید کے بیٹوں کے لیے، کیونکہ اپنے بیٹے تو خود وارث ہیں، وارث کے لیے وصیت صحیح نہیں ہے بھائی، اچھا ایک شخص نے وصیت کی بھائی میرے مرنے کے بعد زید کے بیٹوں کو میرے مال میں سے 1,00,000 روپیہ دے دیا جائے، تو ابن کا حقیقی معنی کیا بیٹا اور مجازی معنی کیا پوتا، تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر جب تک حقیقت پر عمل ممکن ہو مجاز کی طرف نہیں جائیں گے، تو جب بیٹے موجود ہوں تو بیٹوں کو تو مال دیا جائے گا پوتوں کو نہیں دیا جائے گا، یہ معنی والا یراد بنو بنی فی الوصیت لیا بنائی اور مراد نہیں ہوں گے پوتے اس شخص مثلا کسی شخص کے بیٹوں کے لیے وصیت کے اندر، عطف علی ما سبق یہ عطف ہے ما قبل پر اسی ان الوصیہ پر عطف ہے،
وہ تفریع ثالثن، اور یہ تیسری تفریع ہے، ایزا صاحب البنا زید، جیسے جب وصیت کی کسی شخص نے زید کے بیٹوں کے لیے، ولہو بنونا و بنو بنینا، اور اس زید کے بیٹے بھی ہیں اور پوتے بھی ہیں، یدخل فی الوصیت الابناؤ ولا یدخل فیہ ابناء الابناء، تو داخل ہو جائیں گے وصیت کے اندر بیٹے اور داخل نہیں ہوں گے پوتے، لئن لفظ الابن حقیقت فی الابن و مجاز فی ابن الابن، اس لیے کہ ابن کا لفظ جو ہے حقیقت ہے بیٹے کے اندر اور مجاز ہے پوتے کے اندر، فلا یجتمع مع الحقیقتی، تو یہ مجاز کیا ہے، جمع نہیں ہوگا کس کے ساتھ، حقیقت کے ساتھ. وقالا، اور صاحبین رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یدخل ابناء الابناء، ایسا کہ پوتے بھی داخل ہو جائیں گے، لئن اللفظ یطلق علیہم، اس لیے کیونکہ اس لفظ کا اطلاق ان پر بھی کیا جاتا ہے، فیتناولہم باعتبار الظاہری، تو انہیں بھی شامل ہوگا یہ لفظ، شامل ہوگا ظاہر کے اعتبار سے، کس اعتبار سے، ظاہر کے اعتبار سے، یعنی عموم مجاز کے اعتبار سے ان کو شامل ہوگا. تو یہاں اس نے کیا وصیت کی تھی، زید کے بیٹوں کے لیے، تو بیٹے بمانے فروع کے لے لیں گے، کس معنی میں، اصول تو اوپر کی طرف ہوتے ہیں، ماں باپ دادا نانا وغیرہ، اور فروع کیا ہے، نیچے کی طرح اولاد اور اولاد کی اولاد. تو یہاں پر بھی مولانا اس نے لفظ بیٹے ذکر کیا، اور یہ اس کا مجازی، ایسا مجازی معنی لے لو کہ حقیقی معنی بھی اس کا ایک فرد بن جائے. تو کیا معنی لے لیا، بنا کس معنی میں لے لیا، فروع کے معنی، کس کے معنی میں، فروع کے معنی میں. اور اب دیکھیے، پوتے بھی فروع ہیں، بیٹے بھی فروع ہیں، تو دیکھو حقیقی معنی بھی کیا ہوا، اس مجازی معنی کے اندر داخل ہو گیا. ولا يراد اللمس باليد في قوله تعالى او لامستم النساء، اور لمس باليد مراد نہیں ہوگا، ہاتھ سے چھونا مراد نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر، او لامستم النساء. بھئی دیکھیے، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، او لامستم النساء، یا تم عورتوں کو اس کے ساتھ ملامست کر لو، فلم تجدوا ماء، پس تم پانی نہ پاؤ، فتیمموا صعیدا طیبا، تو کیا کرو، پاک مٹی سے تیمم کر لو، پاک مٹی. اچھا بھائی، اب دیکھیں یہاں لامستم آیا بھائی، اب اس لامستم کا کیا معنی ہے، اس کا حقیقی معنی تو ہے لمس بالید، کیا معنی ہے، ہاتھ سے چھونا، ہاتھ سے چھونا، یہ حقیقی معنی، اور ایک اس کا مجازی معنی ہے، اور وہ ہے صحبت کرنا. تو حقیقی معنی کیا ہوا، لمس بالید، ہاتھ سے چھونا، اور مجازی معنی کیا ہوا، صحبت کرنا. تو ہمارے نزدیک یہاں صحبت مراد ہے، ہاتھ سے چھونا مراد نہیں، لہذا صحبت کرے انسان اور پھر اس کے بعد اسے پانی نہ ملے، جنابت کی حالت میں ہے، تو اس صورت میں کیا کر لے، تیمم کر لے. تو اس آیت سے جنابت کی وجہ سے بھی تیمم کیا جا سکتا ہے، اس حکم کا پتہ لگا بھائی، اس حکم کا پتہ لگا کہ جیسے حدث اصغر کے اندر تیمم کیا ہے، اس سے پاکی حاصل ہو جاتی ہے، اسی طرح حدث اکبر کے اندر بھی تیمم سے باقی حاصل ہو جاتی ہے بھائی. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک بھائی وہ کہتے ہیں کہ صحبت کی صورت میں بھی صحبت والا معنی بھی مراد ہے، اور لمس بالید بھی یہاں مراد ہے، حقیقی معنی بھی مراد ہے اور مجازی معنی بھی مراد ہے، مجازی معنی. سمجھ میں آیا بھائی؟ چنانچہ یہ ان کے ہاں مشکل مسائل میں سے والا نا، عورت کو ہاتھ لگ گیا تو بس وضو ٹوٹ گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو احناف کے مذہب میں یہاں بڑی سہولت ہے، بڑی سہولت ہے مولانا، ہاتھ لگتے ہی فوراً وضو ٹوٹ گیا. بھائی میاں بی بی ہے ویسے ہی، ہاتھ کو اس چیز پکڑاتے ہوئے یہ لو یہ پکڑو، ہاتھ لگ گیا، بس بھائی وضو ٹوٹ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو یہ ان کے لیے ان کے احناف کے مسلک میں اس سلسلے میں بڑی سہولت اور بڑی آسانی ہے، خصوصاً پھر حج کے دنوں میں بڑی تکلیف کا باعث ہوتا ہے ان کے لیے مولانا، ان کی عورتیں پھر ہاتھوں پر دستانے پہن کر رکھتی ہیں، ویسے پردہ کیا ہوا ہے، ہاتھوں پر بھی دستانے پہنے میں اور پاؤں پر بھی جرابیں پہنی ہوئی ہیں بھائی، تاکہ کسی کو ہاتھ نہ لگے، اس کا وضو نہ ٹوٹ جائے، سمجھ میں ہے؟ وہاں تو بڑا مشکل ہوتا ہے وضو ٹوٹ جائے بھائی، جتنی بھی سہولتیں دے دی حکومت نے، سعودی حکومت نے حاجیوں کی بے انتہا خدمت کی بھائی، اور یقیناً یقیناً یہ ان کے بادشاہوں کے لیے مغفرت کا باعث ہوگا بھائی، جو کچھ بھی وہ اگرچہ اپنے اوپر بھی خوب خرچ کرتے ہیں لیکن حاجیوں کی انہوں نے حد سے بڑھ کر خدمت کی ہے بھائی، بڑی خدمات ہیں ان کی بھائی۔ تو 20-25-25-30 لاکھ کا مجمع ہوتا ہے مولانا، جتنی بھی سہولتیں دے دی جائیں پھر بھی وضو اگر ٹوٹ گیا پھر وضو کرنا مسئلہ ہوتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ حضرت شیخ رحم اللہ فرمائے ایک مرتبہ درس میں، انہوں نے تو لوا سے کہتے ہیں ایک مرتبہ میں عرب میں تھا، ایک شخص میرے پاس آیا کہتے ہیں میں حنفی بننا چاہتا ہوں، کیا طریقہ ہے بھائی؟ میں نے کہا کیوں بھائی حنفی کیوں بننا چاہتے ہو؟ میں شافعی ہوں، شافعی ہوں، اور ہمارے مسلک میں عورت کو ہاتھ لگ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو میری نئی نئی شادی ہوئی ہے، وہ تو بیوی کو بار بار ہاتھ لگتا ہے بھائی، بار بار وضو کرنا پڑتا۔ اچھا بھائی، تو یہاں ہمارے نزدیک صرف کیا مراد ہے؟ صحبت مراد ہے، اور ان کے نزدیک معنی حقیقی بھی اور معنی مجازی بھی، لمس بالید بھی مراد اور صحبت بھی مراد۔ تو کہتے ہیں ولا یراد اللمس بالید فی قوله تعالی ولا مسکم النساء، اور لمس بالید کا مراد نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر، اولا مسکم النساء عطف علی ما قبلہ، اس کا عطف ہے ما قبل پر، اسی ان الوصیہ پر بھائی، و تفریعن رابعن، اور یہ چوتھی تفریح ہے، وذالک، اور یہ تو لئن لامستم حقیقت فی اللمس بالید، اس کے لامستم جو ہے حقیقت ہے لمس بالید کے اندر ہاتھ سے چھونے میں، وہ مجاز فی الجماع، اور مجاز ہے جماع کے اندر، فالشافعی رحمہ اللہ تعالی، پس امام شافعی رحمہ اللہ جو ہیں، یقولو وہ فرماتے ہیں، ان کلیہما مراد ہا ہنا، کہ یہاں پر دونوں معنی مراد ہیں، لأن اللہ تعالی قال، کیونکہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، او لامستم النساء، اگر تم عورتوں کو سا ملامست کر لو، فلم تجدوا ماء، پس تم پانی نہ پاؤ، فتیمموا صعیدا طیبا، تم پاک مٹی سے تیمم کر لو، فان کان لمس بالید، اگر لمس بالید ہوگا تو فتیمم فیہ لاجل الحدث، تو تیمم ہوگا اس کے اندر حدث کی وجہ سے، یعنی نجاست حکمیہ، یعنی حدث اصغر کی وجہ سے تیمم کیا جائے گا، پھر فیقون اللمس النسائی ناقضا للوضوء، تو بس تو عورتوں کو چھونا جو ہے وہ ناقض للوضوء ہے، وہ انکان اللمس بالجماع، اور اگر وہ لمس جماع کی وجہ سے ہوا، فتیمم فیہ لاجل جنابتی، تو تیمم ہوگا اس کے اندر جنابت کی وجہ سے، فیحل تیمم الجنب بهذه الآیہ، بس جنبی کا تیمم حلال ہے، جائز ہے اس آیت کی وجہ سے، وَنَحْنُ نَقُولُ، اور ہم کہتے ہیں، اِنَّ الْمَجَازَ هَاهُنَا مُرَادٌ بِالْإِجْمَاعِ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، کہ یہاں پر مجاز بالاجماع ہمارے اور تمہارے درمیان مراد ہے، اجماع سے مراد بالاتفاق ہے یہاں، ہمارا ہمارے اور تمہارے درمیان بالاتفاق یہاں کیا مراد ہے؟ مجاز، ہمارے نزدیک کیا مانا؟ صحبت کے، تو تمہارے نزدیک بھی صحبت والا، بھائی آپ جب دونوں لیتے ہو تو صحبت والا بھی لیتے ہو یا نہیں لیتے آپ مانا؟ تو صحبت والا مانا ہم بھی لیتے ہیں آپ بھی لیتے ہیں، تو بالاتفاق جب صحبت والا مانا مراد ہے، فلا یجوز ان تراد الحقیقت واذا، تو یہ جائز نہیں ہے کہ حقیقت بھی مراد ہو، لاستحالت الجمع بینہما، کیونکہ ان دونوں معنی کے جمع کیا ہے؟ محال ہے، فلا يكون اللمس باليد ناقضا للوضوء، پس لمس بالید ناقض للوضوء نہیں ہوگا، کہ حتی يكون تیمم خلفا عنہ، کہ تیمم اس کا کیا پھر بنے؟ خلیفہ بنے، یعنی پھر تاکہ تیمم کرنا پڑے، بل انما هو خلف عن الجنابه فقط، بلکہ وہ صرف کس کا خلیفہ ہے؟ جنابت کا خلیفہ، فالامثله الثلاثه الاول
پہلی تین مثالیں جو ہیں الحقیقت فیہا متعینۃن، ان میں حقیقت کیا ہے؟ بھئی دیکھیے چار مثالیں، چار تفریعات ذکر کی. پہلی کون سی؟ ان الوصیت للموالی. دوسرے مسئلہ لا یلحق غیر الخمر بالخمر. تیسرا ولا یراد بنو بنی ہی فی الوصی. یہ تین مسئلے ہیں. اور چوتھا تھا ولا یراد باللمس، لا یراد اللمس بالید. بھئی تو کہتے ہیں فالامثلۃ الثلاثۃ الاول، پہلی تین مثالیں جو ہیں الحقیقت فیہا متعینۃن، ان میں حقیقت کیا ہے؟ متعین. کون سا معنی مراد ہے وہاں پر؟ معنی حقیقی. فلا یصار الی المجازی، لہذا مجاز کی طرف رجوع نہیں کریں گے. والمثال الاخیر، اور یہ تیسری مثال ولا اوپر لامستم، یہاں کون سا معنی مراد ہے؟ مجازی. ومثال الاخیر المجاز فیہ متعین، تیسری آخری مثال جو ہے اس کے اندر مجاز متعین ہے. فلا یصار الی الحقیقت، لہذا حقیقت کی طرف نہیں جائیں گے. وہذا معنی قولہ، اور یہی معنی ہے مصنف کے اس قول کا. لئن الحقیقت فیما سوى الاخیر والمجاز فیہ مراد فلم یبق الاخر مرادا، اس لیے کہ کیونکہ حقیقت فیما سوى الاخیر، آخری کے علاوہ میں، چار مسئلے تھے نا، اس کے آخری مسئلے کے علاوہ کے اندر حقیقت، والمجاز فیہ ای فی الاخیر، اور آخری کے اندر مجاز مراد، وہ مراد ہے. پہلی تین میں حقیقت اور آخری کے اندر مجاز مراد ہے. فلم یبق الاخر مرادا، تو دوسرا مراد ہو کر باقی نہیں رہے گا. یعنی جہاں حقیقت مراد ہے وہاں مجاز مراد نہیں، اور آخری کے اندر مجاز مراد ہے تو وہاں حقیقت مراد نہیں ہوگی. المعنی الحقیقی فی الامثلۃ الثلاثۃ الاولی، یعنی معنی حقیقی پہلی تین مثالوں کے اندر. والمعنی المجازی فی المثال الاخیر مراد، اور معنی مجازی آخری مثال کے اندر مراد ہیں. فلم یبق المعنی الاخر عن المجاز فی الاولی، تو دوسرا معنی باقی نہیں رہے گا. یعنی کہ کون سا؟ پہلی تین میں کیا مراد ہے؟ حقیقت. تو دوسرا معنی یعنی مجاز پہلی تین کے اندر باقی نہیں. والحقیقت فی الاخیر، اور آخری کے اندر کون سا معنی مراد تھا؟ مجازی. تو وہ حقیقت آخری کے اندر مراد ہو کر باقی نہیں رہے گی. علی ما حررناہ، بنا بر اس کے جو ہم نے تحریر کیا. ولما فرغ عن تفریعات شرافی رد اعتراضات انترد علی ہذہ القاعدتی، اور جب فارغ ہوئے مصنف رحمہ اللہ ان تفریعات سے، تو شروع ہوئے اعتراضات کے رد کے اندر جو وارد ہوتے ہیں اس قاعدے پر. بھئی دیکھیے ضابطہ کیا بیان ہوا؟ کہ حقیقت اور مجاز جمع نہیں ہو سکتے. اس ضابطے پر آگے اس پر تفریعات تو ذکر کر دی، اب اس پر کچھ اعتراضات وارد ہوتے تھے. شوافے جو ہم پر کرتے ہیں ان کے جوابات اب دینے لگے ہیں، ان اعتراضات کو رد کریں گے. فقال، پس فرماتے ہیں، وفی الاستیمان علی الابناء والموالی تدخل الفروع. استیمان امان طلب کرنا، بھائی، علی الابناء والموالی امان طلب. صورت مسئلہ یہ، بھائی، پہلے میں نے مختصراً بیان کر دیا، دوبارہ سمجھ لو. بھائی مسلمانوں نے کفار کے قلعے کا محاصرہ کر لیا، انہوں نے کہا ہمیں امان دے دو ہمارے ابنا پر. تو امان کے اندر وہ خود بھی داخل، اور بیٹے بھی داخل، اور پوتے بھی داخل. مانا تو بیٹے ہے ابنا کا حقیقی معنی، اور پوتے ہیں مجازی معنی. تو یہاں پر حقیقی اور مجازی معنی دونوں اے احناف آپ نے مراد لیا، آپ کے نزدیک دونوں کو امان ہوگا. یہ تو آپ نے کیا کر دیا؟ جمع بین الحقیقت والمجاز. یا اسی طرح کہا ہمیں امان دے دو ہمارے موالی پر. کس پر؟ موالی پر. اب مولا کا حقیقی معنی کیا؟ مثلا معتق ہے، تو معتق. اور اس کا مجازی معنی کیا؟ معتق المعتق. بھائی اور اے احناف آپ کہتے ہیں معتق کو بھی امان ہوگی اور معتق المعتق کو بھی امان حاصل ہوگی، یہ تو آپ نے کیا کیا؟ جمع بین الحقیقت وال اعتراض. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی یہی بیان کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں وفی الاستیمان علی الابناء والموالی تدخل الفروع، بیٹوں اور موالی پر امان طلب کرنے کے اندر تدخل الفروع، فروع بھی داخل ہو جائیں گے. جواب سوال مقدر، یہ جواب ہے ایک سوال مقدر کا. تقریره، تقریر اس کی یہ ہے کہ یوں قال، کہ یوں کہا جائے، اذا استامن الحربی من الامام، جب امان طلب کیا حربی نے امام سے یعنی خلیفہ سے. وقال، اور کہا، آمنونا علی ابنائنا و موالینا،
کہ امان دے دو تم ہمیں ہمارے بیٹوں پر اور ہمارے موالی پر، یدخل فی الابناء داخل ہو جائیں گے بیٹوں کے اندر، ابناء الابناء کون داخل ہوں گے؟ اب پوتے بھی، وفی الموالی اور موالی کے اندر داخل ہو جائیں گے، موالی الموالی کون داخل ہوں گے؟ موالی موالی بھی داخل ہو جائیں گے، مع ان ابناء الابناء مجاز فی لفظ الابن، باوجود اس کے کہ ابناء الابناء جو ہے وہ مجاز ہے لفظ ابن میں، وموالی الموالی مجاز فی الموالی، اور موالی موالی مجاز ہے کس کے اندر؟ موالی میں، فیلزم اجتماع الحقیقت والمجاز، تو لازم آتا ہے حقیقت اور مجاز کے درمیان جمع، تو احناف آپ تو خود آپ نہیں کہا تھا حقیقت اور مجاز میں جمع نہیں ہو سکتا، اور آپ خود ہی کیا کر رہے ہیں ان مسائل کے اندر جمع بین الحقیقت والمجاز کر رہے ہیں، فاجاب تو جواب دیتے ہیں مصنف بانہ انما تدخل الفروع فی ھذا الاستماع، کہ فروع داخل ہو جاتی ہیں اس استماع یعنی امان طلب کرنے میں، لان ظاہر الاسم صار شبہۃ فی حقن الدم، حقن کا معنی حفظ حفاظت بھائی، اس لیے کیونکہ ظاہر اسم یعنی ابنا اور موالی، ظاہر اسم کیا ہے؟ کون کون سے اعتراض کس میں تھا؟ ابنا اور موالی، ظاہر اسم جو ہے یعنی ابنا اور موالی، سارا شبہ تن وہ شبہ بن گیا، ظاہر اسم کیا بن گیا؟ یعنی اسم کی وہ صورت، دیکھو یاد رکھیے امان ادنا شبہ سے بھی ثابت ہو جاتا ہے، امان کیا ہے بھائی؟ جیسے آپ نے پڑھا ہے حد ادنا شبہ سے بھی کیا ہو جاتی ہے؟ ثابت، اسی طرح امان ادنا شبہ سے بھی کیا ہو جاتا ہے؟ ثابت ہو جاتا ہے۔ اچھا اب دیکھیے یہاں ظاہر اسم یعنی ابنا عام استعمال میں بیٹوں کے ساتھ ساتھ کس پر اس کا اطلاق ہوتا ہے؟ پوتوں پر بھی ہوتا ہے، اور عام عرف کے اندر موالی کا استعمال معتق کے ساتھ ساتھ معتق المعتق پر بھی ہوتا ہے، تو یہ جو ظاہر اسم ہے یہ خود ہی شبہ بن گیا، بلکہ عرف میں تو ہوتا ہے اطلاق، تو یہ خود ہی کیا بن گیا یعنی اس اور شبہ کی وجہ سے بھی کیا حاصل ہو جاتا ہے؟ امان، لہذا انہیں بھی کیا ہو جائے گا؟ اس شبے کی وجہ سے امان حاصل ہو جائے گا، بہ اعتبار نہیں کہ انہوں نے دونوں کا ارادہ کیا اور ہمارے نزدیک دونوں صحیح ہو گئے، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دونوں کے ارادے کے اعتبار سے ہم نے دونوں کو داخل نہیں کیا، بلکہ ہم نے کس اعتبار سے داخل کیا ہے پوتوں کو اور موالی موالی کو؟ شبے کی وجہ سے، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں لئن ظاہر الاسم صار شبہۃ، اس لیے کیونکہ ظاہر اسم وہ شبہ بن گیا، بھئی اسم کی جو صورت تھی ابنا اور اسم کی جو صورت ہے موالی وہ خود ہی شبہ بن گیا، اس کی صورت کو کیا بنا دیا؟ شبہ قرار دے دیا، کیا قرار دے دیا؟ شبہ، اور شبہ کی وجہ سے امانو، تو وہ ظاہر اسم جو ہے وہ شبہ بن گیا، فی حق ندمی دم کی حفاظت میں، خون کی حفاظت میں، لا نہویت قلوف الارادتی، اس وجہ سے نہیں کہ وہ ارادے میں داخل ہے، فل ارادہ تو بالذاتی نہ ماہولی لبنائی والموالی بلا واسطتی، اس لیے کہ ارادہ تو بالذات کس کا ہے؟ بیٹوں کا، اور موالی بلا واسطہ کا، لیکن لما کان لفظ الابناء یتناول الظاہرا لابناء الابناء فی قوله تعالی، اس لیے کیونکہ لفظ ابناء جب شامل ہے باعتبار ظاہر کے پوتوں کو بھی، فی قوله تعالی اللہ تعالی کے اس قول میں، یا بنی آدم بھائی دیکھو اس کے اندر صرف بیٹے نہیں بلکہ پوتے بھی ہیں، وقضا تو نیچے تک بھائی، وقضا لفظ ال موالی یطلق عرفا علی موالی الموالی، عرف میں اس کا اطلاق کس پر ہوتا ہے؟ موالی کا، موالی موالی پر بھی، فلی اجل الاحتیاط فی حفظ الدمی، لہذا خون کی حفاظت میں احتیاط کرنے کے لیے، یدخلون یہ داخل ہو جائیں گے، اب بلا ارادتین بغیر کسی ارادہ کے، بغیر کسی ارادہ کے یہ داخل ہو جائیں گے جی، ويرد على هذا الجواب اعتراض، جی آگے سے ایک اعتراض اور پھر جواب آئے گا بھائی، چلیے بس کریں، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔